अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाज़रीन। आप देख रहे हैं बारान रहमत, आज इंटरटेनमेंट और आज न्यूज़ की अफ्तार नशरियात प्रेजेंटेड बाय सर्फ एक्सेल एंड कोको कोला, पावर्ड बाय टैंक ऑलपर्स एंड डालडा। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस और आप मेरे साथ आपकी मेज़बान हैं रीमा खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आज रमज़ानुल मुबारक की 23 तारीख़ है, 1442 हिजरी, 6 मई 2021 बरोज़ जुमेरात। अभी आपने दिल छू लेने वाली आवाज़ में तिलावत कुरान पाक समात फरमाई, जो कि कारी नौमान हैदर कादरी साहब तिलावत फरमा रहे थे। तिलावत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान कसरत से पढ़ा करो, इसलिए कि क़यामत वाले दिन ये अपने पढ़ने वाले साथियों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। इश्क कातिल से भी, मकतूल से भी हमदर्दी, ये बता किससे मोहब्बत की जज़ा मांगेगा। सजदा खालिक को भी, इब्लीस से याराना भी, हश्र में किससे अक़ीदत का सिला मांगेगा। वाह वाह। पैदाइशी तौर पे इंसान ना तो फरिश्ता है और ना ही शैतान, लेकिन अपने आमाल की बदौलत फरिश्ते से बेहतर भी हो सकता है और शैतान से बदतर भी हो सकता है। फरहान, अगर देखा जाए तो शैतान दो किस्म के होते हैं। अब आप सब सोच रहे होंगे कि दो तरह के शैतान किस तरह से हो सकते हैं। एक तो वो शैतान जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर से हमें भटका रहा है और क़यामत तक भटकाता रहेगा। दूसरा शैतान, ये वो शैतान है जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक, मोज़ी और ख़ुदसर है, और ये है नफ्स का शैतान, जिसकी बज़ाहिर कोई शक्ल नहीं, लेकिन ये इंसान को असली शैतान से भी ज़्यादा भटकाता है। बिल्कुल, इसकी मिसाल आप इस तरह भी ले सकते हैं कि रमज़ानुल मुबारक में शैतान को अल्लाह तबारक व तआला बंद कर देता है, कैद कर देता है, लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमें माह रमज़ान में बुरे काम करते हुए नज़र आ रहे होते हैं। अब अगर शैतान को अल्लाह ने कैद कर दिया है, बंद कर दिया है, तो फिर ये बुरे काम कौन कर रहा है? ये तो सवाल सब सोचते हैं। बेशक। तो जनाब, ये है नफ्स का शैतान, जो हमें अंदर से बुरे काम करने के लिए उकसाता है। नफ्स का शैतान हावी है, जिसके वार से बचना मुश्किल तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है। अगर हम उस नफ्स के शैतान पर काबू पा लें तो यकीन जानिए हम हर शैतान पर काबू पा लें। बेशक बेशक बेशक। शैतान इंसान का ऐसा दुश्मन है जो इंसान ही की सोचों पर हावी होकर उसी पर वार करता है। सोचों की डोर अगर अल्लाह से जुड़ी हो तो वार खाली जाता है, और फिर जब यकीन ही अल्लाह हो तो फिर शैतान हमेशा खाली हाथ जाता है। इंसान और शैतान की दुश्मनी मशहूर है। जिस दिन वो सजदा आदम से इनकारी हुआ, उसने अल्लाह से वादा किया था कि वो उसके बंदों को बहकाएगा। उस दिन से हर समत से हज़रत इंसान पर हमला किया जा रहा है। अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शैतान के वार से बचने के लिए बहुत से रास्ते बताए हैं। आज हम अपने इल्म कराम से जानने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह के सबसे ज़्यादा इबादत करने वाले फ़रिश्ते, यानी वो फ़रिश्ता था, अल्लाह की सबसे ज़्यादा इबादत करता था, और वो फ़रिश्ते से मरदूद कैसे बना। और शैतान के बारे में, अल्लाह की मखलूक जिन्नो इंस के बारे में, कि वो किस तरह उनको बहकाता है, इस बारे में भी हम उलमा कराम से बात करेंगे कि अल्लाह ताला हमको शैतानी शर से महफूज रखे। बिल्कुल, इस हवाले से हम बात करेंगे, उलमा कराम से भी बात करेंगे। और इस वक्त तो हमारे मेहमान बैठे हैं, हर दिल अजीज शख्सियत हैं माशाल्लाह। शहरी रज़ा साहब, बेहतरीन आवाज़, एक मुनफरिद आवाज़, एक मुनफरिद अंदाज़, दिल के भी बहुत अच्छे माशाल्लाह, आपको खुशामदीद कहते हैं। हसन बिन खुर्शीद साहब, इंतहाई पुर असर आवाज़, वालिद साहब का असर भी साथ दिया हुआ है, बहुत अच्छे इंसान हैं, दोस्त यार इंसान हैं, मिलनसार इंसान, आपको खुशामदीद कहते हैं। बस आप तीनों शख्सियत ऐसी हैं कि आप तीनों की जितनी तारीफ़ करो उतनी ही कम है। अपनी अपने अंदाज़ में, अपनी अपनी पर्सनालिटीज़ में आप बिल्कुल मुनफरिद हैं, लेकिन एक चीज़ जो आप तीनों में यकजा है वो है आपकी ज़ात का झुकाव,
आपकी मोहब्बत, आपका इखलाक, आपकी तरबियत, आपके अंदर जो इनकसारीपन है, जो मोहब्बतें आप दूसरों में बांटते हैं और जो कलाम आप पढ़ते हैं, दर हकीकत उसकी अक्कासी आपकी पर्सनालिटी में, आप तीनों की पर्सनालिटी में नज़र आती है। आवाज़ जुदागाना है, लेकिन पर्सनालिटी जो है तीनों की, उसके अंदर मोहब्बत की चाशनी, उसके अंदर इखलाक की खूबसूरती, वो तीनों में देखने को मिलती है। तो मैं बरान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। आप तक पहुंचाने के लिए हमारी ये नशरियात ताउन किया है सर्फ एक्सेल और कोका कोला ने, पावर्ड बाय टैंग, ऑलपर्स एंड डालडा। आज का हमारा टॉपिक है शैतान और इंसान। एक खूबसूरत सी बात आपसे शेयर करना चाहूँगी। शैतान को हुक्म कर सजदा इंसान को, वो नाफरमानी कर गया। इंसान को देकर तौबा की तौफीक, खुदा मेहरबानी कर गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान इंसान के दिल में वसवसा पैदा करता है, जबकि एक फरिश्ता जो इंसान पर मुकर्रर है वो नेकी की मुसलसल रहनुमाई करता है। शैतान वसवसा दिलाकर भी हक से हटाने की कोशिश करता है, कोशिश बेशक। और नाकाम कोशिश करता है, मोमिन अगर हो तो, और भलाई को याद दिलाता है। फरिश्ता वो जो भलाई के लिए मुकर्रर है और वो हक की तरफ माइल करता है। जिसके दिल में भलाई का ख्याल आए वो समझ जाए कि ये नेक ख्याल अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह का शुक्र बजा लाए, और जिसके दिल में वसवसा आए वो शैतान से अल्लाह की पनाह मांगे। बेशक बेशक। और हम सबको अल्लाह से शैतान से अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि वो हमें शैतान के शर से महफूज रखे और शैतानी सोच रखने वाले लोगों के शर से भी महफूज रखे। आमीन। सबसे पहले हमारे हर दिल अजीज़ मेहमान जिनका तारुफ किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, क्योंकि वो ख़ुद अपना तारुफ आप हैं। मैं आगाज़ करूँगी। काबिल एहतराम, बहुत ही खूबसूरती से गुफ्तगू करते हैं हम सब की हर दिल अजीज़ शख्सियत आगा अब्बास साहब, जो तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में तमाम नुस्खे हमारे साथ शेयर करते हैं। और आज इनके साथ हमारा टॉपिक है जैतून की इफादियत। उनके साथ साथ हमारी बहुत ही प्यारी पर्सनालिटी, जिनका अंदाज़े बयां इतना अच्छा है, जिनके पास मैं कहूँ कि अगर उनके दिमाग के अंदर अल्लाह ताला ने एक कंप्यूटर फिक्स कर दिया है कि जिनसे जब भी कोई भी किसी टॉपिक पर भी आप बात करें तो उनके पास हर चीज़ का जवाब मौजूद होता है, क्योंकि वो किताबें पढ़कर बहुत ज़्यादा इल्म हासिल कर इस मकाम तक पहुंची हैं। हमारी बहुत ही हर दिल अजीज़ शख्सियत इरम ज़िया साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। और अब जो तीसरी शख्सियत है उनके बारे में क्या कहूँ। मैंने हमेशा कहा है कि वो हमारी न्यूट्रिशनिस्ट तो हैं ही, वो हेल्थ के हवाले से हो, वो घर को डिकोर करने के हवाले से हो, वो जवाहरात के नाम से ज्वेलरी के हवाले से हो, मल्टी फैसेटेड पर्सनैलिटी हमारी हर दिल अजीज़ शख्सियत उफैरा अनीस साद साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। आज आपसे बात होगी हाई ब्लड प्रेशर, क्योंकि आप इतने अच्छे अच्छे काम करती हैं, अच्छे अच्छे काम देखकर भी ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। मगर मैं हमेशा की तरह बड़े दिल का मुजाहरा करूंगी। मैं फरहान अली वारिस साहब से कहूँगी कि पहला आप सवाल करें। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी ज़रा नवाजी है। इरम ज़िया साहिबा से हम इब्तिदा करते हैं कि नफ्स क्या है और ये हमें कैसे बहकाता है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरहान, नफ्स शैतान है। अच्छा। और ये हमारी रूह के साथ लगा हुआ है। इसका मतलब है कि हर इंसान के अंदर एक शैतान हर इंसान के अंदर एक शैतान हर है। नफ्स शैतान है या शैतानी सिफत में? ये स्टेज तब बाद में आती है। अच्छा, ठीक है, सही। देखो, फितरत जो है ना, हर इंसान एक नेक फितरत के साथ पैदा होता है। आप चूँकि माशाल्लाह कमान रखती हैं अल्फाज पर, इल्म पर, एक तालिब इल्म की हैसियत से हमारे सवाल बीच में आते रहेंगे तो नहीं, जज़ाकल्लाह। मेरे लिए बड़ी ये सादतमंदी है कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं यहाँ बैठकर आपके सवालों के जवाब दे सकूँ। तो देखो, एक हदीस का मफ़हूम बयान कर रही हूँ कि शैतान हर इंसान के साथ ऐसे दाखिल होता है जैसे कि तुम्हारा खून तुम्हारे जिस्म में। सही। तो
اب جب خون جسم میں داخل ہوتا ہے تو خون کا کیا کام ہوتا ہے کہ خون دل تک پہنچتا ہے. اسی طرح یہ جو شیطان ہے جسے ہم نفس کا نام دے رہے ہیں یہ بھی دل تک پہنچتا ہے اگر اس کو وقت پہ نہ روکا جائے. بالکل اسی طرح خدا نہ خواستہ کسی کو اگر کوئی موذی مرض لگ جائے, جسٹ ٹیک ایگزامپل آف کینسر, اور وہ اس کو وقت پہ نہ روکے, نہ ریڈیشن ہو, نہ پتہ چلے, تو وہ جسم میں ہر جگہ پھیل جائے گا. آپ کس کس حصے کو کاٹیں گے؟ وہ لا علاج ہو جائے گا. وہ نفس اس اسٹیج پہ آ کے لا علاج ہو جاتا ہے. نفس کی بھی کیٹیگریز ہیں, نفس ہیں بالکل بالکل نفس کی بھی کیٹیگریز ہیں. تو جب یہ لا علاج ہو جاتا ہے نا تو پھر یہ مکمل شیطانی روپ, ابلیس کا روپ دھار لیتا ہے, جس میں پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ وقت پہ, وہ حضرت شیخ سعدی کہتے ہیں نا, بات تو خیر وہ بہت پازیٹیو ہے کہ جب ایک چشمہ پھوٹتا ہے تو اس کا منہ اتنا باریک ہوتا ہے کہ اگر ایک سوئی بھی اس میں ڈالو تو وہ بند کر سکتے ہو, لیکن ایک مرتبہ وہ چشمہ پھوٹ جائے تو پھر اسے آپ بند نہیں کر سکتے. تو یہی بات ہے کہ اگر نفس کو شروع میں پکڑ لیا تو رک جائے گا, نہیں پکڑ سکے تو آپ خون بن کے جسم میں. بہت طویل ڈسکشن ہوگی اور ہم بار بار آپ کے پاس آئیں گے بہت سارے سوال لے کر, مگر ایک سوال آغا عباس صاحب آپ سے بھی, آپ کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہیں گے. زیتون کی افادیت طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. میں عرض کروں سننے والوں کی خدمت میں کہ قرآن پاک میں اس کا بڑا ذکر ہے زیتون کا, اور اللہ رب العزت نے اسے ایک مبارک درخت بتایا ہے. مبارک بھی ہے اور برکت والا درخت ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے پاک نبی پہ کروڑوں درود و سلام ہوں. میرے پاک نبی جب بھی سالن اور روٹی تناول فرماتے تھے تو میرے مولا کے ہر سالن زیتون کے روغن سے بنتا تھا. زیتون کا روغن, صرف اور صرف زیتون کا روغن میرے مولا کے سالن میں استعمال ہوتا تھا. اب میرے مولا نے فرمایا کہ اس زیتون کے روغن کے فائدے اتنے ہیں کہ آپ کو بڑی بڑی مہلک بیماریوں سے بچائے گا. مثال کے طور پہ عارضہ قلب, دل کی بیماری سے محفوظ رکھے گا, شوگر کی بیماری سے محفوظ رکھے گا, بلڈ پریشر کی بیماری سے محفوظ رکھے گا, فالج لقوے کی بیماری سے, معدے کی تبخیر کے گیس ٹربل کی بیماریوں سے محفوظ رکھے گا, آپ کو یہ جلن, معدے کی جلن سے محفوظ رکھے گا, آپ کو السر کی تکلیف سے, آنتوں کا ہو یا معدے کا ہو, ہر تکلیف سے محفوظ رکھے گا. اس کے اتنے کمالات ہیں. اچھا, اس کو پہچانا کیسے جائے کہ اصلی ہے یا نقلی ہے؟ تو ویسے تو میں نام لے کے بتا دیتا ہوں کہ دنیا میں یہ کئی ممالک میں اس کی پیداوار ہوتی ہے. سر فہرست جو ممالک ہیں وہ ہے اٹلی, اسپین, ایران, عراق, ترکی اور پرتگال. یہ سر فہرست ہیں, لیکن سر فہرست سب سے اچھا جو تیل مانا جاتا ہے وہ اٹلی کا مانا جاتا ہے. نمبر 1 تیل ہوتا ہے. آپ وہ تیل لے لیجئے. پھر اس کے بعد اسپین کا آتا ہے, پھر ٹرکی کا آتا ہے, پھر دوسری جگہوں کا. پاکستان میں بھی پیداوار اب اس کی ہونے لگی ہے. اچھا دیکھیے, میں پہچان بتا دیتا ہوں آپ کو. آپ نے کہیں سے بھی تیل لیا, پہلے کوشش کیجئے ایکسٹرا ورجن لیجئے. آپ نے کہیں سے بھی تیل لیا, آپ کو اب یہ جاننا ہے کہ یہ اصلی لے لیا میں نے یا نہیں, اب مجھے فائدہ کرے گا یا نہیں. تو اس کو پہچاننے کا ایک طریقہ ہے, اس کو آپ جب استعمال کریں گے تو اصلی زیتون کے تیل میں چونٹیاں کبھی بھی نہیں لگتی ہیں. دوسری پہچان اس کی یہ, اگر چراغ میں اس کو روئی ڈال کے جلانا شروع کر دیں آپ تو دوسرے تمام تیل دھواں دیں گے. یہ واحد تیل ہے جو دھواں نہیں دے گا. ایک اس کی پہچان یہ بھی ہے. اچھا, اس کی بہت آسان کھانے کا طریقہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ اس کو گیہوں کی روٹی پہ لگا لیں, آپ اس کو روغن زیتون کو لگانے کے بعد تھوڑا سا پودینہ چاپ کر کے رکھیں, تھوڑی سی ادرک چاپ کر کے رکھیں, تھوڑا سا زیرہ بھون کر کے اور چاپ کر کے رکھیں. اس کے بعد آپ اس روٹی پہ اس کو چھڑک لیں. آپ اس روٹی کو تناول فرمائیے, ماشاءاللہ آپ کی شوگر کنٹرول میں رہے گی, آپ عارضہ قلب سے محفوظ رہیں گے, آپ معدے کے, آنتوں کے السر سے محفوظ رہیں گے, آپ کے گردے خراب نہیں, آپ کو لنگس کی بیماری نہیں آ سکتی ہے, آپ کو سانس کی بیماری نہیں آ سکتی ہے. بہت ساری بیماریوں کا علاج اس میں چھپا ہوا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت شکریہ آغا صاحب. عفیرہ, آپ کی طرف چلتے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر جو ہوتا ہے اس کی کیا علامات ہوتی ہیں اور اس سے کیسے بچا جائے؟
اچھا، ہائی بلڈ پریشر بیسکلی ہائپر ٹینشن بھی اس کا نام ہے. دوسرا یہ کہ ہم جب کسی بھی، میں علامات پہلے وجوہات بتا دوں کہ آپ کی ڈائٹ صحیح نہیں ہے، آپ کی انہیریٹنس میں، آپ کے آباء و اجداد میں، اگر آپ کے پیرنٹس میں، دادا نانی وغیرہ میں یہ چیز پہلے سے موجود ہے تو آپ نے احتیاط کرنی، وہ بھی انہیریٹنٹلی آتی ہے. اور دوسرا یہ کہ کھانے پینے میں اگر نمک، تیل، روغنی غذائیں بہت زیادہ لے رہے ہیں تو اس سے بھی پرابلم ہو جاتی ہے. تیسرا یہ کہ اگر آپ غصے میں رہتے ہیں، چیزوں کو لے کے بہت جلدی اسٹریس لے لیتے ہیں، اپنے مسئلوں کو حل نہیں کرنا جانتے، دوسروں کے ساتھ نیگیٹیوٹی کو بہت زیادہ ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، تو اس میں بھی یہ بھی ایک وجہ ہے. اور ان تمام چیزوں سے کیا ہوتا ہے، جو ہماری شریانیں ہیں خون کی وہ سکڑتی ہیں، ان میں بلڈ فلو تیزی سے جا رہا ہوتا ہے، اس کو جگہ نہیں ملتی ہے، اور وہ پھر ہمیں اٹیک کر سکتا ہے کہیں پر بھی. اس سے کوئی بھی ہمارا آرگن خراب ہو سکتا ہے، وہ کڈنی بھی فیلز ہو سکتی ہیں، وہ ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ برین فیلئر بھی ہو سکتا ہے. فرحانہ آپ نے چیز نوٹ کی ہے، وہ فیرا ہم سے باتیں شیئر کریں یا آغا صاحب کریں یا ارم زیاد صاحبہ کریں، مگر لب لباب تمام چیزوں کو یہی نکلتا ہے کہ جب تک آپ اپنے اندر کی صفائی نہیں کریں گے، جب آپ اپنے اندر کو کلین نہیں کریں گے، آپ بیماریوں کا شکار بھی ہوں گے، آپ کو پرابلمز بھی آئیں گی، آپ مشکلات میں بھی گھر جائیں گے. تو اس لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اپنے اندر کی صفائی، اپنے اندر کی صفائی. پازیٹیو رہنا ضروری ہو. پازیٹیو رہنا. پازیٹیو رہنا. ہنسی آتی ہے مجھے حسرت انسان پر، گناہ کرتا ہے خود، لعنت بھیجتا ہے شیطان پر. واہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جب جب آدمی آیت سجدہ، جو قرآن پڑھتے ہوئے آیت سجدہ آئے تو سجدہ کرتا ہے، شیطان ہٹ جاتا ہے اور رو کر کہتا ہے ہائے میری بربادی. ابن آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم ہوا، اس نے سجدہ کیا، اس کے لیے تو جنت ہے، اور مجھے حکم ہوا، میں نے انکار کیا، میرے لیے دوزخ ہے. بران رحمت میں آپ سبھی کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. جیسے کہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ نشریات آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے سرف ایکسل اور کوکا کولا نے، پاورڈ بائی ٹینگ، آل پرس اینڈ ڈالڈا. مہمانوں سے ہماری گفتگو جاری ہے، مگر میں ایک آپ کو بتاتی چلوں تاکہ آپ اسکرین پر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا اور بالکل کوئی بھی چینل سوئچ مت کیجیے گا، کیونکہ تھوڑی دیر بعد دو بہت ہی پیاری سی پریاں ہمارے سیٹ پر آئیں گی، اور ان کو دیکھ کر، ان کی باتیں سن کر جو خوشی ہمیں محسوس تو ہوگی مگر آپ بھی بہت لطف اندوز ہوں گے ان کو دیکھنے کے لیے. میں تو پورا 1 سال انتظار کر رہی تھی کہ کب ہم چھوٹی والی پری کو دیکھیں گے، تو تھوڑی دیر بعد آپ سے ان کی ملاقات کروائی جائے گی. وہ ہیں سید فرحان علی وارث صاحب کی دونوں شہزادیاں بالی سکینہ اور عالی سکینہ. ان سے آپ سب کی ملاقات ہوگی، مگر اس سے پہلے ہمارے مہمانوں کے ساتھ جو گفتگو ہے، آغا صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کون کون سی بیماریوں سے ہم زیتون کے ذریعے شفا حاصل کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ایک نسخہ بڑا مقبول ہے اور وہ صدیوں پرانا نسخہ ہے. عام حالات میں لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں اور اس کو تھوڑا سا میں کھول کے بیان کرنا چاہوں گا. میں اپنے سننے والوں کی سماعت میں عرض کروں ان کی خدمت میں کہ زیتون کا تیل اگر آپ 1 چمچہ لیں گے صبح، اور اس کے بعد اس بغول کی جو بھوسی ہوتی ہے اس کو آپ بھگو کے رکھ دیجئے 5 سے 7 منٹ یا 10 منٹ، اور نارمل ٹمپریچر کے پانی پہ ڈبو کے رکھیے گا، اور جب وہ پھول جائے اس اسبغول کی بھوسی کو آپ زیتون کے تیل کے 5 سے 7 منٹ یا 10 منٹ کے بعد پی جائیں. یہ عمل آپ دن بھر میں 3 سے 4 مرتبہ کر سکتے ہیں. اب اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے جو جوڑوں کے درد کے مریض ہیں ان کے جوڑوں کے درد ختم ہو جاتے ہیں، جو معدے کے السر یا آنتوں کے السر کے مریض ہیں ان کی یہ بیماری ختم ہوتی ہے، جن لوگوں کو گیس ٹربل بہت ستاتا ہے، تبخیر معدہ بہت تنگ کرتا ہے، وہ بھی اس سے ٹھیک ہو سکتے ہیں. شوگر والوں کی شوگر بے انتہا کنٹرول میں آتی ہے، لیکن 15 دن 10 دن لگتے ہیں، اس کے بعد کنٹرول میں آنا شروع ہو جاتی ہے. اصل میں زیتون کا تیل تھوڑا سا گرم ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں، لیکن اس کے گرم ہونے کے کوئی نقصانات نہیں ہیں. اور اس بغول کی بھوسی تھوڑی ٹھنڈی ہوتی ہے تو لوگ اس کو کمبینیشن بنا کے لیتے ہیں، لیکن گرم تو گرم مسالے بھی ہوتے ہیں،
اور ریڈ چلی بھی بہت گرم ہوتی ہے تو ہم وہ تو نہیں چھوڑتے ہیں، ریڈ چلی کبھی نہیں چھوڑتے، ہمارے کھانوں میں بے انتہا ڈالی جاتی ہے، بڑے چٹپٹے بنائے جاتے ہیں، گرم مسالے ڈال کے چٹپٹے کھانے تیار کیے جاتے ہیں، ہم اس کو کھانے میں تو کوئی قباحت محسوس نہیں کرتے ہیں۔ زیتون کے تیل کو کھانے کے لیے ہم پہلے سے ذہن میں ایک سوال پیدا کر لیتے ہیں کہ یہ گرم ہوتا ہے، تاثیر گرم ہے۔ آپ یقین کریں اس کی گرمی کسی قسم کے نقصان نہیں پہنچاتی، آپ کی باڈی کے ٹمپریچر کو ذرا گرم رکھتی ہے۔ اچھا آقا صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر زیتون جیسے ہم سیلڈ میں بھی استعمال کرتے ہیں تو کتنے کھانے چاہیے؟ دیکھیے 5 سے 7 آپ کھا سکتے ہیں آرام سے، اور زیتون کے تیل کا ایک سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ بلڈ پریشر ہائی نہیں ہونے دیتا، عارضہ قلب میں مبتلا نہیں ہونے دیتا، آپ کو ہارٹ اٹیک سے بچائے گا، آپ کی شوگر کو کنٹرول کرے گا، بڑھاپا جلدی نہیں آنے دیتا۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ 100 سال کے بعد ہی بوڑھے نظر آئیں، اس سے پہلے بوڑھے نظر آنا نہیں چاہتے ہیں، وہ 100 سال کے بعد ہی نظر آئیں گے۔ آقا صاحب آپ زیتون کا تیل کھاتے ہیں؟ میں زیتون کا تیل آپ یقین کریں میں تقریباً 4 سے 5 چمچ روزانہ پیتا ہوں، اسی لیے آپ الحمدللہ بالکل 40 سے زیادہ کے نہیں لگتے۔ یہ تو کمال ہے نا زیتون کے تیل کا، بابرکت پھل ہے۔ یہ تو کمال ہے، کمال۔ خوبصورتی کی بات ہو رہی ہے، مگر اوپیرا کی طرف میں بعد میں جاؤں گی، مگر میں چاہوں گی ارم ضیاء صاحبہ سے آپ ایک سوال۔ اچھا ارم ضیاء صاحبہ، آپ نے ابھی نفس کے حوالے سے بتایا، آپ اس طرف آپ آئی تھیں کہ نفس کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں، وہ قسمیں کون کون سی ہوتی ہیں؟ جہاں میں ہے ہر طرف عبرت کے نمونے، جہاں میں ہے ہر طرف عبرت کے نمونے، پر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے، پر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے۔ رنگ و بو نے۔ تو در حقیقت جب ہم نفس کی قسموں کی بات کرتے ہیں کہ جس کا ہر شخص شکار ہے، نفس کی 3 اقسام ہیں، نفس امارہ، نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ۔ نفس امارہ کے شکار وہ لوگ ہیں کہ جو گناہوں کی دلدل میں حلق تک دھس جاتے ہیں، کہ جن کے لیے اب اس سے نکلنا ممکن ہی نہیں رہتا۔ کیا ان لوگوں کا شمار ان میں ہوتا ہے جن کے دلوں پر قفل لگ جاتا ہے؟ میں اسی طرف آ رہی تھی کہ وہ جو ایک ننھا سا نقطہ دل کے اوپر لے کر بچہ پیدا ہوتا ہے، جیسے جیسے گناہ کرتا ہے وہ بڑھتا ہے، پھر معافی مانگتے ہیں وہ گھٹتا چلا جاتا ہے۔ تو نفس امارہ کا شکار وہ ہوتے ہیں کہ قلب سیاہ ہو جاتا ہے، اور جب قلب سیاہ ہو جاتا ہے تو قفل لگ جاتا ہے، اور جب قفل لگ جاتا ہے تو معافی کے راستے اسے دکھائی نہیں دیتے۔ بند تو میں نہیں کہوں گی کیونکہ وہ رب العزت ہے، اس کی رحمت ہے، دکھائی ہی نہیں دیتے، وہ نفس امارہ کا شکار ہوتے۔ نفس لوامہ وہ ہے کہ انسان گناہ کرتا ہے، اس کو گھبراہٹ ہوتی ہے، اسے پشیمانی ہوتی ہے، اور وہ اللہ کی رحمت سے رجوع کرتا ہے کہ میرے رب مجھ سے غلطی ہوئی، تو غفور الرحیم ہے، میں تیرا ہی بندہ ہوں، تو خالق ہے، میں مالک ہے، میں غلام ہوں، تو مجھے معاف کر دے۔ ہمارے سوال ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی پوچھا تھا کہ اگر کوئی غلطی ہو جائے، کوئی گناہ سرزد ہو جائے، تو کیا اس کی ٹائمنگ ہے کہ 9 گھنٹے یا 10 گھنٹے؟ کوئی ایسا ٹائمنگ بھی کسی نے شیئر کی تھی، تو اس لیے میں اس کی تصدیق چاہوں نہیں، گی۔ ایسا کچھ نہیں ہے ریما۔ اگر کسی کی ساری زندگی بھی گناہوں میں گزری اور اس کو ایک لمحے بھی تمام عمر گناہ میں کرتی ہے، خیال آ گیا کہ میں نے کیا کیا، میں نے سب کچھ گنوا دیا، تو اس کی رحمت اتنی بڑی، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ ہے کہ ایک شخص اتنا گنہگار تھا کہ جب وہ اپنے آخری وقت میں پہنچا تو اس کو سب نے چھوڑ دیا، تو وہ جنگل میں پڑا تھا اور اس نے کہا کہ میرے رب، میں نے ہمیشہ تیری رحمت کے قصے سنے ہیں، مجھے سب نے چھوڑ دیا لیکن میں نے سنا ہے تو نہیں چھوڑتا، تو میں اس وقت تجھے پکار رہا ہوں، اور وہ مر گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی آواز آئی کہ موسیٰ جنگل میں جاؤ کہ میرے دوست کا انتقال ہو گیا ہے، اس کی نماز جنازہ پڑھاؤ اور یہ منادی کرا دو کہ آج اس کی نماز جنازہ میں جو شامل ہوگا میں اس کو بخش دوں گا۔ اچھا ارم صاحبہ، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رب اتنا غفور ہے، اتنا رحمان ہے، اتنا رحیم ہے، تو غلطیاں کرتے جائیں، چلو عمر کے اس حصے میں جب پہنچیں گے تو اللہ سے معافی مانگ لیں گے۔ اگر یہ سوچ کے جو غلطیاں کرتے ہیں، کیا رب ان کو بھی معاف کر دے گا، جن کو پتہ ہے کہ اللہ معاف کر دے گا مگر جان بوجھ کے پھر گناہ کرتے رہتے ہیں؟ میں یہی بات تم سے کہوں گی، دیکھو رب کی رحمت پہ تو میں بات کر ہی نہیں سکتی، وہ غفور الرحیم ہے، وہ ذرہ نواز ہے کہ کس نے اس کو کب پکار لیا اور اس نے معاف کر دیا، لیکن معافی کا خیال دن میں رکھ کے گناہ کرنا، یہ تو اپنے رب کے ساتھ بڑی بے ادبی کی بات ہے کہ آپ اس کی رحمت کو خدا نخواستہ چیلنج کر رہے ہیں کہ میں پہلے گناہ کر لوں پھر معافی مانگ لوں گا۔ نہیں، آپ سے گناہ ہو گیا
آپ سے گناہ ہو گیا، اب آپ کو پشیمانی ہوئی اور آپ نے اس رب سے معافی مانگی، تو یہ نفس لوامہ ہے. اور نفس مطمئنہ کا شکار وہ خوش قسمت لوگ ہیں جو گناہوں کی طرف دیکھتے ہی نہیں ہیں، کہ جنہوں نے اپنے دلوں کو سیل کر لیا ہے صبر. جیسے ہم نے ہمیشہ صبر کی بات کی نا، صبر کی شیل سے، تقوی کی شیل سے. وہ صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے ہیں، ان کی بتائی ہوئی باتوں پہ چلتے ہیں، اور آخری سانس تک ان کو کوئی پشیمانی ہی نہیں ہوتی، ان کے قلب میں اطمینان ہی اطمینان ہوتا ہے. تو وہ بیسیکلی آپ قلب کی باتوں مطمئنہ سے کے یہ لوگ نتیجہ ہوتے ہیں. نکالا کہ انسان کو نفس امارہ سے بچنا چاہیے. بالکل. ٹھیک ہے، بالکل وہ ٹھیک ہے. نوبت ہی نہیں آنے وہ دینی نوبت ہی نہیں چاہیے. آنی چاہیے. اچھا فیرا، یہ بتائیے کہ جن لوگوں کو ہائی بلڈ پریشر ہے وہ کس روٹین کو فالو کریں تاکہ وہ اس بیماری کو اگر ختم نہیں کر سکتے تو اس کی زیادتی کو بنا فیس کریں؟ اچھا ریما، سب سے پہلے تو وہ یہ کہ آپ جو میں نے باتیں بتائی تھی کہ یہ سمٹمز ہیں، سمٹمز پہ میں آتی ہوں کہ آپ کو سمٹمز پتہ ہونے چاہیے، کیونکہ یہ سائلنٹ کلر کے نام سے ڈیزیز ہے. یہ مطلب یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ آپ شاید خدا نخواستہ اللہ نہ کرے پچھلے 8-10 مہینے سے ہائی بلڈ پریشر کا شکار بھی ہوں، لیکن آپ کو پتہ بھی نہ چل رہا ہو کہ آپ نے جو ہے وہ لائک آپ کے سر میں درد رہ رہا ہے، آپ تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں، اور آپ کو جو ہے وہ ڈپریشن سا ایک ہو رہا ہے، بے چینی سی ہو رہی ہے، لیکن آپ یہ سمجھیں شاید روٹین ہمارا ایسا ہے، ہم ان پریشانیوں سے گزر رہے ہیں. تو لیکن وہ آپ کا ٹائم ہے کہ آپ جا کے ایک دفعہ اپنا چیک اپ کروائیں کہ خدا نخواستہ آپ کا بلڈ پریشر تو ہائی نہیں ہے. دس از دا ریزن کہ یہ سائلنٹ کلر کے نام سے ڈیزیز ہوتی ہے، کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا آپ ہائی بلڈ پریشر سے گزر رہے ہیں. اس کے بعد اس کے سمٹمس میں بتاتی چلوں کہ خدا نخواستہ اگر ہے سر میں درد ہوتا ہے، اس سے آپ کو بہت زیادہ نیند سی محسوس ہو رہی ہوتی ہے، ڈراؤزینس سی محسوس ہوتی ہے، نوزیا بھی ہوتا ہے. نوزیا اٹ ڈیپینڈس. نوزیا والی چیز ڈائبٹیز کو زیادہ ہوتا ہے. اور دوسرا یہ کہ آپ اسٹریس چیزوں کا زیادہ لیں گے، آپ سے کام نہیں ہو پائے گا، تھکاوٹ زیادہ ہوگی، دماغ پہ زور محسوس ہوگا. تو یہ علامات ہیں ہائی بلڈ پریشر کے. لیکن ساتھ میں یہ کہ روٹین کو آپ نے ہیلدی رکھنا ہے. جو اوبیس لوگ ہوتے ہیں، جو موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں، جو ڈپریس رہتے ہیں، جو اسٹریس میں رہتے ہیں، جو کھانے پینے میں زیادتی کرتے ہیں، نمک اور چکنائی زیادہ لے رہے ہوتے ہیں، جن کی ہیلدی ڈائٹ نہیں ہوتی ہے، بیٹھنے کا کام زیادہ ہوتا ہے، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے بلڈ پریشر کاز ہوتا ہے یا انہیریٹنس میں. اب میں آگے بھی بتاؤں گی. مجھے آپ کا ڈریس آج بڑا خوبصورت لگ رہا ہے، یہ آپ نے پہنا کہاں کا ہے، کس کا ہے؟ ہاں بلڈ پریشر میں آپ نے ایک دم بالکل. میں نے کہا آپ اس سے پہلے ان کو بلڈ پریشر ہو گیا، اس سے پہلے کہ آپ سوئچ کر جائیں گے، میں نے کہا میں پوچھ لوں سوال. بلڈ پریشر ہائی ہو گیا اتنا اچھا سوٹ دیکھ کے. یہ آج میں نے بہت بہت شکریہ فیرا. یہ میری بہت ہی پیاری ہر دل عزیز ڈیزائنر یہ پرنیا بائی عائشہ جواد، ان کا ڈریس پہنا ہوا ہے. اور جولری جو ہے وہ جولری بائی فائزہ طارق، تخلیق کے نام سے ان کی جولری. اور یہ اتنی خوبصورت رنگ اور کلرز اور یہ سارے سٹونز، بہت ہی خوبصورت کمبینیشن ہے. تھینک یو ہمارے ڈیزائنرز کا اور ہمارے جو جولری بناتے ہیں ان سب تمام لوگوں کا، کہ جن کی وجہ سے ہماری ایک پرسنالٹی مزید بہتر نظر آتی ہے. اور آپ کیری بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. فرحان علی وارث صاحب نے تو اپنا ڈیزائن پہنا ہوگا، خوش قسمت ہے. جی الحمدللہ. FAW بائی فرحان علی وارث. بالکل. اچھا آج جو میں رحیل صاحبہ میں ہمارے پاس آ چکی ہوں، ان سے جو سوال کرنا چاہتی ہوں، بہت زیادہ تعداد میں لوگ مجھ سے تو یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے لمبے بالوں کا راز کیا ہے، کہ آپ کے اپنے اصلی بال ہیں یا آپ ایکسٹینشنز لگاتی ہیں. تو اس پلیٹ فارم پر بہت ہی بدقسمت ہوگا جو جھوٹ بولے گا جہاں اتنی برکتوں والی باتیں ہو رہی ہیں. اور اس ماہ مبارک میں تو ایک تو یہ کہ یہ میرے اپنے بال ہیں، میں ایکسٹینشنز نہیں لگاتی، نہ صرف میرے بلکہ میری ساری بہنوں کے بال لمبے ہیں. ہمارے خاندان میں بھی لمبے بالوں کا ایک وہ ہے، سمجھے جینس میں ہے. لیکن میں رحیل صاحبہ سے پوچھوں گی کہ ایسی کون سی ریسیپی جس سے بال تیزی سے لمبے ہو سکیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا آج بس یہی سوچ کے میں آئی تھی کہ مطلب بہت سارے لوگوں نے سوال کیا، دیکھتے ہیں تو یہ میں آپ کو بنانا بتاؤں گی. اور اگر آپ ریگولر 3 منتھس جو بھی بچیاں خواتین بہنیں یوز کرنا چاہیں، اگر 3 منتھس کر لیتی ہیں تو وہ کہیں گی واقعی ہمارے بال بھی ریما کی طرح لمبے لمبے ہو گئے انشاءاللہ. میں نے آپ کا آئل تو یوز کیا کیونکہ میں جو اپنا یوز کرتی ہوں خود گھر میں جو بناتی ہوں وہ تو امریکہ میں ہے. بالکل. تو میں نے آ کر یہ نہیں کہ یہ سامنے بیٹھی ہیں، جس کا کام ہو اس کی تعریف ضرور کرو، اس کے پیٹھ پیچھے بھی اور اس کے منہ پر بھی. تو یہ واقعی ان کی ایسی ریمیڈیز ہیں کہ جو جب سے میں یہاں آئی ہوں تو وہ بال اتنے ڈرائی ہو گئے تھے اور میں نے ان کا بنایا ہوا آئل یوز کیا اور میرے دل سے ان کے لیے دعا نہیں. اچھا یہ جو آپ بتاتی ہیں یہ صرف خواتین کے بالوں کے لیے، مردوں کے بالوں کے لیے بھی آپ کو کٹواتے رہنا پڑے گا نا. آپ کتنے لمبے نہیں، میں بڑھانے کی بات نہیں کر رہا.
बाल सर पे रहने कभी कभी चाहिए। खुश्क हो जाते हाँ, हैं, बिल्कुल। यानी जैसे कभी कभी आपके घर पानी आता है, खारा पानी मिक्स हो जाता है, तो उससे भी बालों में प्रॉब्लम हो जाती है, या कभी कभी बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा खुश्क हो जाते हैं, या ऐसा ही। सर में खुश्की हो जाती है, Dandruff हो जाती है, यानी बिल्कुल। उसमें आपकी डैंड्रफ नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद भी ड्राइनेस जल्दी सी बहुत ज़्यादा जी, होती है, उसके लिए खारिश होती है। अच्छा, ये जो अभी जो रीमा जी ने सवाल पूछा था वो तो लंबे बाल कि हम अपने बालों की ग्रोथ कैसे कर सकते हैं, तो जो आज एक ख़ास रेमेडी बताऊंगी वो सिर्फ उसके लिए होगी जिनको बाल लंबे करने हैं। अभी अच्छा, आपने जो सवाल किया उसके लिए बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि एलोवेरा हर घर में आजकल तो मौजूद है। आपने एलोवेरा का जेल निकालना है, उसको जो है दही के साथ मिला लें, या उसको सिंपल अपना जो भी ऑयल लगा रहे हैं, जो भी आपके घर में बालों वाला तेल है, उसके अंदर मिक्स करके रख लीजिए और वो लगाना शुरू कीजिए, लेकिन रात में लगाइए और मॉर्निंग में वॉश करें। सबसे इंपॉर्टेंट जो आपने कहा कि थोड़ी सी खुजली सी होती है, बगैर डैंड्रफ के भी ड्राइनेस होती है, तो सल्फेट फ्री शैम्पूज यूज़ करें। सोडियम फ्री, सल्फेट फ्री, तो वो आपके बालों को डैमेज नहीं करता है। अच्छा, सही। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसी तरह बालों की बात हो रही है तो मैं पूछूंगी कि छोटे बच्चों की जो ग्रोथ होती है, तो कई बच्चे ऐसे हैं जिनकी आप सर पे बहुत दफ़ा शेप करवाएं उनका सर, मगर फिर भी उनके बाल घने नहीं निकलते, तो उन बच्चों के लिए आप क्या कहेंगे? अच्छा, इसका कुछ दिन पहले मैंने बताया था कि वो नारियल की जो छाल होती है उसको जला के और जो बोरी है उसको जला के आप लगाइए, तो एक चीज़ हो गई। लेकिन अगर इतनी मेहनत माएँ आजकल नहीं कर सकती, तो सिंपल आपने जो है कोशिश ये करनी है कि सरसों का तेल लेना है, सरसों के तेल के अंदर लौंगे जला लें। अच्छा, ये गरम होता है थोड़ा सा, लौंग जैसे एक प्याली आप सरसों का तेल लीजिए, उसके अंदर मुट्ठी भर लौंग डालें, उसको जला लीजिए और उसके कैसे जला लें? क्या उसको मतलब चूल्हे पे गरम रख करें? देंगे, चूल्हे पे बिल्कुल रख देंगे, जैसे वो तेल हल्का हल्का पकता रहेगा, जो लौंग है वो पूरी जल जाएगी, बिल्कुल जैसे आटा भुरभुरी कोयला सा बन जाएगा। उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। वो तेल आप बच्चों को, बच्चे क्या बड़े हर कोई लगा सकते हैं, तो उससे बालों में वॉल्यूम बहुत आता है, और जिनके बाल बहुत बारीक है वो बाल मोटा निकलने लगता है। क्या बात है, ज़बरदस्त जी। बालों की बात हो रही है आगा साहब, और सेहत के हवाले से बात हो रही है, तो मैं पूछना चाहूँगी कि ऐसा कोई नुस्खा आप बताइए कि जिससे हर बीमारी बेज़र हो जाए। बेज़र हो जाए, क्या बात कही आपने, वाह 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 वाह। आप हर यकीन इंसान कीजिए, सेहतमंद रहना चाहता है ना, हाँ। तो और तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में अगर इनसे पूछा जाए तो उसमें तो कोई दो राय हो नहीं सकती कि अल्लाह कहे कि तुम कोई एक दुआ मांगो, तो हम ये कहते हैं कि अल्लाह मेरी एक दुआ कबूल कर ले कि मेरी सारी दुआएं कबूल हो जाएं। बिल्कुल, इसका तफसीलन जवाब चाहिए, और मैं चाहूँगी कि ताकि आपकी बात काटूँ ना, हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए बहराने रहमत। बराने रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। मेरे साथ खड़ी हूँ मैं राहील साहिबा, और इनकी रेमेडीज़ बहुत ज़बरदस्त होती हैं, और आज की ये रेमेडी तो बहुत ही ख़ास है कि कैसे तेज़ी से हम अपने बालों को लंबा कर सकते हैं। जी बिल्कुल तेज़ी से लंबा कर सकते हैं, और जिनकी ख्वाहिश है कि उनके अपने नेचुरली बाल माशाल्लाह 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 रीमा की तरह हों, तो उसके लिए नज़र ना लगाएं, आप कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले जो है हमने माश की दाल का आटा लेना है, ये हमारे घरों में मौजूद होता है, आजकल रमज़ान चल रहा है तो हर घर में मौजूद है, अगर नहीं है तो दाल को पीस लीजिए। हमने लिया 1 टेबल स्पून जो है माश की दाल का आटा लिया है, इसमें हम डालेंगे 1 टेबल स्पून सरसों का तेल, सबसे बेस्ट जो है वो सरसों का तेल है, ठीक है। और इसके साथ 1 टेबल स्पून लेंगे दही। ये 3 चीज़ें हो गई, इसका आपने पेस्ट बनाना है। अच्छा, किसी के बाल अगर बहुत ज़्यादा रफ़ हैं, जैसे अभी नॉर्मली हमारे रमज़ान में तो जैसे रोज़ाना ब्लो ड्राई करके हो जाते हैं, तो उसमें आप अंडे की जर्दी मिला सकते हैं। लेकिन मिलाती हूँ बिल्कुल अंडे की जर्दी भी आप अब मिलाइए इसके अंदर, और इसको जो है अच्छा, जब अंडे की जर्दी मिलती है, सरसों का तेल है, माश, तमाम चीज़ें गर्म होती है, तो गर्मियों में इसको हफ्ते में 2 बार लगाएंगे। अच्छा, इसका तरीका कितनी देर के लिए हाँ लगाना जी, है? इसका तरीका कितनी देर के लिए? इसको ये कम से कम 1 घंटे के लिए, 1 से 2 घंटे। हाँ, इसको जो ये मास्क बन जाता है, आपने पूरी पार्टिंग करके जड़ों से लगा के एंड तक लगाना है, 1 से 2 घंटे के लिए छोड़ना है। गर्मियों में आप इसको लगाएंगे 2 बार, और सर्दियों में लगाएंगे 3 बार। ठीक है। अच्छा, इसलिए कि आपने डाला माश की दाल का आटा, माश की दाल का आटा डाला आपने, उसमें आपने सरसों का तेल डाला, और उसमें आपने दही डाली, और 1 अंडे की जर्दी भी ऐड कर दी। ठीक है, ये चारों चीज़ें आपने बना के लगानी है, और ताज़ी बनानी है, फ्रेश बना के फ्रेश लगाना है। 1 महीने बाद अपने बाल आप देख लीजिएगा। अच्छा, शुरू में थोड़े से बाल गिरते हैं तो वो डेड हेयर्स होते हैं, उसकी टेंशन ना लीजिए, सिर्फ इसको रेगुलर लगाते रहिए, और सल्फेट फ्री शैम्पू इस्तेमाल कीजिए।
क्या बात है, कितनी आसानी से। और बाकी ये जो आपने चीज़ें रखी ये हुई चीज़ें हैं, मैंने इसलिए रखी हुई हैं कि एक होता है कि नॉर्मली इस फेस जो है ना बहुत ड्राई हो जाता है, या स्किन बहुत ड्राई हो जाती है और समझ में नहीं आता। अच्छा, फेस ही नहीं, अगर हमारे बाल, जैसे अभी मेरे बाल खुद बहुत ड्राई हो रहे हैं, तो उसमें क्या करना है, आपने एक अदद केला लेना है और एक तो चमचा जो है मेयोनीज़ लेना है। इन दोनों का पेस्ट लेना है और इसके अंदर मिलाना है। अभी जो फरहान ने भी सवाल किया था, बालों की खुश्की जो हो जाती है नॉर्मली, उसमें एलोवेरा डाला। एलोवेरा डाला आपने। ये 3 चीज़ें हमने मिक्स कर ली। एक केला लिया है, उसके अंदर मेयोनीज़ डाली और एलोवेरा, इसका पेस्ट बना के आप पूरे जो है ना बालों पे इसको लगाइए एज अ कंडीशनर। और उसके यानी ये सर की स्किन पर भी लगाना बिल्कुल है? लगा सकते हैं सब पूरे, मतलब बिल्कुल स्कैल्प पूरे पे भी लगाएंगे और बालों पे? यस, स्कैल्प पे भी लगाएंगे। और अच्छा, इसको आप फेस पे भी लगा सकते हैं। मतलब ये नहीं है कि आप चेहरे पे लग जाएगा तो कुछ हो जाएगा। इसको आप चेहरे पे लगाएं, नेक पे लगाएं, नेक की रिंकल्स गायब हो जाएंगी। इसको हाथों पे लगाएं, फेस की ड्राइनेस भी ख़त्म होगी और बालों के स्प्लिट एंड्स भी ख़त्म होंगे। क्या बात है, ज़बरदस्त ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत शुक्रिया उमराहिल साहिबा। आज उमराहिल साहिबा ने हमें 2 चीज़ें बताई, हम अपनी कैसे स्किन को अच्छा रख सकते हैं और तेज़ी से अपने बालों को नेचुरली लंबा कैसे कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। फरहान जी आगा साहब, बेज़रर नुस्खा जो आप बता रहे थे कि हर बीमारी का इलाज है। जी हाँ, मुझसे सवाल पूछा गया था ब्रेक से पहले, तो मैं अर्ज़ करूँ अपने सुनने वालों की खिदमत में कि अल्लाह ने इंसान को ऐसा बनाया है कि अपनी हर बीमारी का इलाज ख़ुद इंसान के अपने अंदर मौजूद है। ख़ुद इंसान के अपने अंदर हर बीमारी का इलाज मौजूद है। अब वो इलाज कहाँ है, उस इलाज को मैं बताना चाहता हूँ कि कहाँ वो इलाज है। देखिए, हमारे मैदे को उम्मुल अमराज कहा गया। उम्मुल अमराज, हाँ, तमाम बीमारियों की माँ। अच्छा, अब ये जो मैदा है, ये एक ऐसी ज़मीन है कि इस पे आप क्या काश्त करना चाहते हैं ये आप ख़ुद करते हैं। आप बीमारियां काश्त करना चाहते हैं तो आप बग़ैर सोचे समझे ग़िज़ा को खाइए। अगर आप सेहत काश्त करना चाहते हैं, तंदुरुस्ती काश्त करना चाहते हैं, आप बहुत सोच समझ के खाइए। आपको खाते वक्त बहुत सोचना और समझने की ज़रूरत है कि आप खा क्या रहे हैं और कितना खा रहे हैं। बहुत बारीक बात छुपी हुई है। अगर आपको बीमारियों से दूर रहना है तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि मुझे अपने मैदे को ग़िज़ा किस किस्म की देनी है और कितनी देनी है। बस इस 2 बातों में राज छुपा हुआ है। ये बहुत ही बारीक बात है। ग़िज़ा कितनी देनी है और कौन सी देनी है अपने स्टमक को। ज़्यादा खाने से तमाम बीमारियां आती हैं। हम जब खाना खाते हैं, भूख की शिद्दत की वजह से हम समझते हैं ज़्यादा खाएंगे हम ज़्यादा तंदुरुस्त हो जाएंगे। यकीन जानिए मेरी बात पे, ज़्यादा खाने से इंसान सिर्फ बीमार पड़ता है और वक्त से पहले इंसान को मौत आ जाती है। कम खाने से इंसान सेहतमंद रहता है। ज़्यादा खाना की सबसे बड़ा नुकसान क्या है, अक्ल में फतूर पैदा होता है। जितने ज़्यादा खाने वाले लोग हैं आप देखें, उन्होंने तरक्की नहीं की ज़माने में, और जितने कम खाने वाले लोग थे, कम ग़िज़ा खाते थे, वो हमेशा बड़े बड़े लीडर मिले हैं। जितने बड़े बड़े लीडर मिलेंगे आपको, सब स्लिम मिलेंगे। अब आप ये बता दीजिए कि आप क्या खाते हैं और कितना खाते हैं? मैं तो बहुत कम खाता हूँ और बहुत सोच समझ के खाता हूँ कि मैं कोशिश करता हूँ कि सादी ग़िज़ा मैं खाऊँ। मैं बहुत ही मुरगन ग़िज़ाओं से परहेज़ करना चाहता हूँ और परहेज़ करना। ये मैं आपको पता बार बार क्यों सवाल कर रही हूँ आज इनसे भी और इनसे भी, ताकि एक तो हमारी इस्लाह हो सके, क्योंकि बहुत सारे लोगों के जहनों में बहुत सारे सवाल होते हैं और जो हमें मौसूल होते हैं, तो इसलिए मैं बार बार पूछती हूँ। अच्छा सवाल है। और फिर सबसे अच्छी बात कि आप जो कह रहे हैं, सबसे पहले आपने अपनी ज़ात पर इम्प्लीमेंट देखिए, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं तो बहुत सादी ग़िज़ा खाऊँ। बहुत कोशिश मेरी ये होती है। अक्सर ऐसा भी होता है कि बहुत ही मुरगन ग़िज़ाएँ सामने रखी होती हैं तो उसको भी सोच समझ के खाता हूँ कि देखभाल के बस थोड़ा सा खा लिया जाए। अगर आपको खाना भी है, जितना आप कम खाएंगे, हाँ जितना आप कम खाएंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा। बस भूख छोड़ देनी चाहिए। देखिए, थोड़ी सी 70% खाइए, 30% छोड़ दीजिए। 5 मिनट के बाद हमारे ब्रेन को मैसेज मिलता है कि आपका पेट भर चुका है। जज़ाकल्लाह। अच्छा, पेट भरने की बात हो रही है और कई ऐसे खाने पीने की चीज़ें जिससे ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, तो अगर ब्लड प्रेशर हाई है तो झटपट कौन सा ऐसा इलाज किया जाए कि वो फ़ौरन नॉर्मल हो जाए?
اچھا یہ والی بات میں کنٹینیو کرتے ہوئے بولوں گی کہ 30 to 70 کا جو ریشو ہوتا ہے وہ 30% ہمیں بلینڈنگ کے لیے اپنے پیٹ میں جگہ چھوڑنی چاہیے. آتے ہیں بلڈ پریشر پہ کہ آپ اگر بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں، خدا نخواستہ یا آپ کے گھر میں کوئی بھی ہے، تو لوکی کا پانی سب سے بہترین پانی ہے. اس کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے ایک لوکی کو کیوبس میں کاٹ لیا، اس کو خوب بوائل کریں کہ پانی کا رنگ چینج ہو جائے گا، اور وہ پانی آپ ٹھنڈا کر کے 1 لیٹر کی بوٹل پہ آپ بھر کے رکھ لیں. نارمل ٹیمپریچر پہ رکھیں، نہ بہت ٹھنڈا ہونا چاہیے نہ بالکل روم ٹیمپریچر پہ ہونا چاہیے. روم ٹیمپریچر پہ رکھیں گے تو اس پہ جلدی فرمنٹیشن اسٹارٹ ہو جائے گی. اس کو آپ نے نارمل ٹیمپریچر پہ رکھنا ہے، لائک ہلکے پھلکے ٹھنڈا ہونا چاہیے، اور وہ 1 لیٹر پانی آپ نے پورے دن میں ختم کرنا ہے. تو یہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے بہترین پانی ہے. اس کے علاوہ اگر میں بتاؤں تو گارلک کا استعمال بہترین ہے بلڈ پریشر کے پیشنٹس کے لیے. اگر آپ میں جیسے کہ ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے کیونکہ بلڈ پریشر کے پیشنٹس موجود ہیں، ہری مرچ اور گارلک لہسن کی جو ہے کہ چٹنی بنا لیں آپ سرسوں کے تیل میں. آپ وہ زیتون کے تیل میں بھی بنا سکتے ہیں، زیتون کا تو ایکسٹرا ورجن ہو. تھوڑا سا تیل لے کے نمک نہ ہونے کے برابر کہ صرف ایک ٹیسٹ آ جائے، ہمالین سالٹ استعمال کریں کیونکہ سوڈیم ہائی نہیں ہونا چاہیے بلڈ پریشر کے پیشنٹس کی ڈائٹ میں. اور وہ چٹنی بنا کے آپ رکھ لیں. آپ جو بھی کھانا کھا رہے ہیں اس میں آپ نے ½ ٹی اسپون وہ چٹنی لے لی، تو یہ بھی کنٹرول کر کے رکھے گا. اس کے بعد میں آتی ہوں کہ کولیسٹرول لیول بڑھ جانے کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر کے پیشنٹس بن جاتے ہیں لوگ، ہائی بلڈ پریشر ہو جاتا ہے. تو کولیسٹرول کے لیے بہترین ہے زیرے کا پانی. آپ نے زیرے کو تقریباً 2 ٹیبل اسپون آپ نے زیرہ لینا ہے، 1 لیٹر پانی میں وہ آپ نے خوب بوائل کرنا ہے. بالکل اسی طریقے سے اس کا پانی چینج ہو جائے گا. اس میں آپ نے کالی مرچ ڈالنی ہے، بالکل تھوڑا سا نمک کے، بالکل اب یہ سمجھ لیں کہ اگر بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہے تو نمک ختم کر دینا ہے، نہ ہونے کے برابر لینا ہے. اور وہ کالی مرچ ڈال کے وہ پانی آپ پئیں 1 لیٹر پانی. وہ کولیسٹرول کو بھی بیلنس رکھتا ہے اور یورک ایسڈ کو بھی کنٹرول کرتا ہے. بالکل. اور اب تو ہمارے کئی ایسے کمپنیز ہیں جو اس طرح کے نمک بھی بنا رہے ہیں جو بلڈ پریشر کے پیشنٹ لے سکتے ہیں. تو گھر میں وہی والا سوڈیم استعمال کرنا چاہیے. جی فرحان. جی ارم زیرا صاحبہ سے سوال ہے کہ بات چلیے نفس اور شیطان کی، تو نفس کو شیطان سے دور رکھنا مشکل تو ہے لیکن ناممکن ظاہر نہیں ہے. کیسے کس حد تک ہم اپنے نفس کو شیطان سے دور رکھ سکتے ہیں؟ کیا طریقہ کار ہے بچانے کا؟ اور اس کے ساتھ ایک اور سوال، کیونکہ موقع ملا نا تو آپ بڑی مشکل سے آپ کا ٹائم ملتا ہے، تو مجھے ایک سوال میرا بھی کہ کسی انسان کو بار بار سمجھایا جائے کہ تم غلطی کر رہے ہو، اور وہ کہتا بھی ہے، وہ مانتا بھی ہے کہ میں غلطی کر رہا ہوں، مگر اس کے باوجود پھر وہ غلطی کرتا ہے، تو کیا وہ بہت زیادہ شیطان کے چنگل میں پھنس چکا ہے اور اس کے نکلنے کے کوئی چانسز نہیں، اور وہ کیسے اپنی اصلاح کر سکتا ہے؟ پہلے میں فرحان جی دونوں سوال کرتی ہوں. دیکھو فرحان حضرت، یہ جو نفس ہے نا، ظاہر ہم نے کہا شیطان ہے، شیطان تکبر بھی ہے. تو یہ جو تکبر ہمارے اندر اترا ہوا ہوتا ہے نا، یہ بھی ہمیں اس سے بچنے میں بڑا رکاوٹ کرتے ہیں، ایگو، انا ہماری. تو حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب تم سے کوئی غلطی ہو جائے تو تم معافی مانگ لو، شیطان کی طرح دلیر نہ ہونا، شیطان کی طرح اکڑنا نہیں، کیونکہ تم ابن آدم ہو، ابن شیطان نہیں. ابن ابلیس. تو سب سے تو پہلی بات یہ آپ سوچ لیں. دوسری بات یہ کہ حضرت مولانا روم فرماتے ہیں کہ حضرت بابا فرید نے کہا کہ اگر تمہیں اپنے نفس کو محفوظ رکھنا ہے، کیونکہ نفس صرف برا کام نہیں کرتا، نفس اچھا کام بھی کرتا ہے، تو 3 ہتھیار ہیں. خاموشی کا خنجر، کہ خاموشی اختیار کرو، تنہائی کی تلوار جس میں قرآن کی دوا شامل ہو، واہ واہ، اور بھوک کا نیزہ. یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جس سے تینوں کو ریپیٹ کیجیے. کہ خاموشی کا خنجر، خاموشی کا خنجر، تنہائی کی تلوار، تنہائی کی تلوار جس میں قرآن کی دوا شامل جس میں قرآن کی دوا شامل اور بھوک کا نیزہ. بھوک کا، کہ اگر یہ 3 ہتھیار آپ اپنے نفس پہ ماریں گے تو شیطان وہاں ٹھہر نہیں سکے گا، کبھی بھی نہیں رک سکے گا. اب جیسے تمہارا جو ریما سوال ہے آپ کا، تو دیکھو کیونکہ کافی لوگوں کی والداؤں نے مجھ سے کہا کہ ہم اپنے بچوں کو سمجھا کے تھک گئے، مگر وہ نہ بری کمپنی چھوڑتے ہیں، نہ صحیح راستے کی جانب آتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں، روتے بھی ہیں، پاؤں بھی پکڑتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہی روٹین پر چلے جاتے ہیں. تو ایک تو یہ کہ ان کے لیے ظاہر ہے وہ دعا کرتی ہے، لیکن بچوں کو یا بڑوں کسی کو بھی ایک بڑی خوبصورت چینی کہاوت ہے کہ انسان کے اندر 2 بھیڑیے ہوتے ہیں، ایک سفید ایک کالا، جو آپس میں لڑتے رہتے ہیں. اب کالا بھیڑیا وہ نفس امارہ ہے، سفید بھیڑیا نفس لوامہ ہے جو واپسی کی طرف پلٹنا چاہتا ہے، لیکن نفس امارہ والا اسے پلٹنے نہیں دیتا. تو کسی نے سوال کیا تو اس میں سے جیتتا کون سا بھیڑیا ہے؟ تو جواب ملا وہ جس کو تم فیڈ زیادہ کرتے ہو.
तो वाह, दर वाह, हकीकत हम जिसको फीड करेंगे वही जीतेगा। तो ये हमारे हाथ में होता है। लेकिन अगर कोई बार बार गलती कर भी रहा है लेकिन इंटेंशनली नहीं कर रहा, होए जा रही है, तो उसके लिए तो माफ़ी का दर खुला है, क्योंकि अल्लाह को माफ़ी मांगने वाले लोग इतनी पसंद हैं कि एक हदीस का मफहूम है कि खुदा की कसम अगर तुम नेकियां करना शुरू कर दो और गुनाह करना छोड़ दो तो अल्लाह तुम्हारी जगह ऐसी कौम पैदा करेगा जो गुनाह करेंगे, माफ़ी मांगेंगे और अल्लाह उन्हें माफ़ और एक करेगा। बार इमाम ज़लालुद्दीन इबादत कर रहे थे तो एक शैतान एक सांप की सूरत में आया और उसको इस गुरूर से आया था कि मैं बहकाऊंगा, और जब उसने देखा कि इमाम की तवज्जो ज़रा सी देर भी अल्लाह की इबादत से नहीं हटी और शैतान थक हार कर ये कहता हुआ गया कि अल्लाह अगर मुझे पता होता कि तेरे बंदे ऐसे हैं तो मैं इनको नहीं बहका सकता। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जी जज़ाकल्लाह। हाँ, आगा साहब, आँख और कान का बहुत अहम किरदार जी है हाँ। हमारे जिस्म के अंदर। हम देखते हैं और सुनते हैं, इनको भी बुराइयों से सब बचाना बहुत बड़ी बात है। तो ये बताएं, जैतून के ज़रिए आँखों का इलाज और कानों का इलाज कैसे किया जा सकता है? बिल्कुल, देखिए जैतून के चंद पत्ते अगर आपको मिल जाएं तो जैतून के चंद पत्तों का अर्क निकालिए और उसको थोड़ा धीमी आंच पे हल्का सा कुनकुना गर्म कर लीजिए, और गर्म करने के बाद उसमें 5 कतरे जैतून के तेल के डालिए और थोड़ा सा दाएं कान में और थोड़ा सा बाएं कान में इसको टपका लीजिए, तो आपके कान की तकलीफ़ दूर हो जाएगी हैरत अंगेज़ तौर पे। अच्छा, अगर एक कान में भी तकलीफ़ हो लेकिन डालिए दोनों कानों में, तो वो जिस कान में भी तकलीफ़ होगी वो दूर हो जाएगी, कान का मैल भी अच्छी तरह से निकल जाएगा और कान की तकलीफ़ भी दूर होगी। अच्छा, आँखों के लिए मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आँखों की तकलीफ़ में अगर आँखों में आशोब चश्म है या आँखें सुर्खी माइल हो चुकी हैं और आँखों में जलन होती है, उसको दूर करने के लिए सिर्फ एक सलाई लेकिन एक्स्ट्रा वर्जन एक आता है जैतून का तेल खाना पकाने वाला, ठीक है, वो अलग होता है। एक होता है एक्स्ट्रा वर्जन, आप बेहतर समझ रही होंगी मेरी बात को। एक एक्स्ट्रा वर्जन होता है, एक्स्ट्रा वर्जन जो होता है वो खा भी सकते हैं यानी कि पी भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। एक्स्ट्रा वर्जन ऑयल अच्छी कंपनी का, अच्छे ब्रांड का, और तसल्ली करके कि असली है, उसको दोनों आँखों में एक सलाई लगाइए, आपकी आँखों की जलन, आशोब चश्म दूर हो जाता है और आपकी आँखें बेपनाह चमकदार नज़र आती हैं। और जैतून का तेल लाजमी पीजिए। और मैं 40 साल का, मेरी बहन ने कहा था नज़र नहीं आता हूँ ही 40 साल का, और ये जैतून का तेल बना देता है रिवर्स में इंसान की एज। अगर 40 के है ना, ऑनेस्टली अगर आप सच बोल रहे हैं नहीं मैं तो सच फिर हम सब 20-20 के हैं। नहीं मैं अज़राए मजाक कह रहा हूँ, सच नहीं, क्योंकि मजाक में आपने कहा तो मैंने भी मजाक में कह दिया। हमने कभी जताया मैं 42 का होऊंगा, चले 40 का नहीं इससे ज़्यादा का नहीं, ठीक है। तो जैतून का तेल 41 कर लेते हैं। जैतून का तेल लाजमी पीजिए, जैतून के तेल से फ़ायदे हासिल कीजिए। अगर आपको हमेशा तंदुरुस्त व तवाना रहना है तो अपने बच्चों को भी इस पे लगाइए। बच्चे नहीं पीते हैं, बच्चे बोलते हैं आप लोग पीजिए, नहीं, बच्चों को भी लगाइए। 4 चम्मच कह रहे हैं, वो एक साथ 4 चम्मच या डिवाइड करके? नहीं, देखिए डिवाइड करके आप सुबह ले लें आप 1 चम्मच, आप दोपहर को ले लें, आप शाम को ले लें, फिर रात को सोते वक्त ले लें। रात में सोते वक्त क्या फ़ायदा, एक और बताता हूँ। अगर किसी बच्चे के पेट में कीड़े हैं, रात के सोते वक्त उसको रोज़ाना 1 चम्मच पिलाइए, 2 से 3 दिन में कीड़े ख़त्म। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने सुनी है हमारी सारी ये बातें, और बातों का सिलसिला जारी, और इन्हीं बातों की रोशनी में मेरा राहिल साहिबा, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल लोगों ने पूछा है कि गर्मी की वजह से या किसी भी वजह से जिनकी एड़ियाँ काले रंग की हो जाती हैं और खुरदरी सी हो जाती हैं, उसका कोई इलाज, कोई रेमेडी? हाँ बिल्कुल, बहुत सिंपल सी कि सर्दी में तो सबकी होती है, ख़राब हो जाती हैं, क्रैक हो जाती हैं, बट लोगों की गर्मी में भी होती हैं। उससे पहली चीज़ जो है कि जिंक का इस्तेमाल बढ़ा देना चाहिए अपने ग़िज़ा के अंदर, और जिंक खाना चाहिए। उसके अलावा जो है शलजम, अगर नहीं, अभी तो सीज़न नहीं है, लेकिन आप जब भी अपना वॉश कर रहे हैं हाथ पैरों को, तो आपने क्या करना है, जो पानी है, खासकर नहाते वक्त जो पानी है, उसमें थोड़ा सा बादाम का तेल डाल देना है, और रात के वक्त जो है आप बीज वैक्स ले लीजिए, उसको मेल्ट कीजिए, उसके अंदर बादाम का तेल मिलाइए, हल्दी मिलाइए, और ये रात को सोते वक्त लगा लीजिए। और अगर शलजम अवेलेबल है, सीज़न है, तो शलजम जो है उसके अंदर पका के बिल्कुल घुला के वो उसके अंदर ऐड कर लें, तो शलजम फौरी तौर पे हील्स को बिल्कुल सही कर देता है। बिल्कुल ठीक है। उफेरा, बहुत जल्दी से बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जवाब भी जल्दी आपका चाहिए होगा। जो लोग डाइट करते हैं और डाइट वाली चीज़ें इस्तेमाल करते हैं और ब्लड प्रेशर की भी पेशेंट हों,
उनको वो डाइट वाली चीज़ें खानी चाहिए या नहीं? अच्छा, ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट्स होते हैं ना, उनकी एक स्पेसिफिक डाइट होती है जिसका नाम होता है डैश डाइट, DASH, डाइटरी अप्रोचेस टू स्टॉप हाइपरटेंशन। और ये वाली जो डाइट होती है ये बेसिकली पूरी बनाई ही ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स के लिए गई है। इसमें बहुत हेल्दी डाइट होती है। इसमें बेसिकली कैल्शियम, मैग्नीशियम और फाइबर कंटेनिंग डाइट्स जो है वो ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स को देनी चाहिए। उससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है। उसमें वेजिटेबल्स, फ्रूट्स की चीज़ें होती हैं, उसमें दालें होती हैं, उसमें बीन्स होते हैं, उसमें अच्छा तेल लाइक कैनोला ऑयल होता है, घी वगैरह, इन तमाम चीज़ों से परहेज़ होता है। तो डाइट पे अगर है तो ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट्स को डैश डाइट लेनी चाहिए। बिल्कुल, ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट्स को डैश डाइट करनी चाहिए। और बाल लंबे करने के लिए आपने मराहिल साहिबा की रेमेडी देख ली। हर तरह की बीमारी से आप कैसे बच सकते हैं उस हवाले से आगा अब्बास साहब ने बताया। और हम अपने नफ्स को कैसे काबू रख सकते हैं उसके बारे में तफसीलन इरमजा साहिबा ने बताया। अगर किसी ने मिस कर दिया तो वो हमारी वेबसाइट पर आज नेटवर्क की या ईमेक्स की वेबसाइट पर जाकर तमाम मालूमात हासिल कर सकते हैं। हम लेंगे एक जल्दी से ब्रेक और ब्रेक से वापस आएंगे तो वो जो सरप्राइज़ मैंने आपसे कहा था वो हमारे साथ होगा। दो बहुत ही प्यारी सी एंजल्स हमारे साथ होंगी। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए बारान रहमत। बरान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुशामदीद। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई। अब मेरे वो बहुत ही प्यारे मेहमान जिनका इतने दिनों से मुझे भी इंतज़ार था, उनको बुलाते हैं। बहुत ही मोहब्बत के साथ वो आएंगे तो लगता है कि चारों तरफ मासूमियत और मुस्कुराहट बिखर जाएगी। हमारी बहुत ही दो प्यारी बेटियां सैयदा बाली सकीना और सैयदा आली सकीना। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। प्यारी बेटी किसी हो? ये मुझे पकड़ा दे, ये सो चुकी है। अच्छा जी, ये है हमारी प्यारी सी आली सकीना। अच्छा जी, ये हमारी आली सकीना है और ये हमारी बाली सकीना है। सबको सलाम कीजिए। आप देख रहे हैं बारान रहमत। मैं हूँ बाली सकीना। माशाल्लाह। और ये है आली सकीना। लास्ट ईयर जब हम रमज़ान ट्रांसमिशन कर रहे थे तो आली सकीना अपनी मामा के शिकम में थी और इस दफ़ा आज हमारी गोद में है। अल्लाह इनको ज़िंदगी से दे, नसीब अच्छे करे और वो सो रही हैं। फरहान, आप बेटियों के लिए इतनी खूबसूरत बातें करते हैं, इतना खूबसूरत कलाम पढ़ते हैं, तो क्या एहसासात हैं? अल्लाह ताला ने आपको दो रहमतें आपके घर में भेजी हैं। बस ये अल्लाह का जितना शुक्र अदा किया जाए कम। एक सुकून है बेटियों से, औलाद से ज़ाहिर सुकून होता है, लेकिन ख़ास तौर पे बेटियां हों तो ये तो वो लोग जानते हैं कि जिनकी बेटियां हैं, और खुदा जिनके पास बेटियां नहीं हैं खुदा उनको बेटियां दे, जिनके पास औलाद नहीं है औलाद नरीन औलाद साले अता फरमाए। लेकिन जिनके पास हैं वो जानते हैं कि एक सुकून है। थके हुए आते हैं तो बच्चों का चेहरा देखकर बच्चियों का सारी थकन दूर हो जाती है। जब बाली सकीना आकर लिपटती है बाबा से और जाते हुए जब खुदाफिज कहती है, और आली सकीना की जो स्माइल है वो अगर सारी कैमरा इनका क्लोजअप दिखा सकें आली सकीना का, तो मैं बताऊं कि बाली सकीना तो बिल्कुल अपनी मामा की कॉपी है और ये आली सकीना जो है ये बिल्कुल अपने बाबा की कॉपी है, बिल्कुल बाबा जैसी। और ये इंतज़ार करते करते सो गई क्योंकि जल्दी तैयार हो गई थी, लेकिन अभी अच्छा, ज़्यादा बेटियां ये तो अभी छोटी है डेफिनेटली, मगर इसका ज़्यादा रुझान आपकी तरफ है या वालदा की मेरी तरफ? तरफ है। आपकी तरफ। अच्छा, ज़रा बताओ बाली, बाबा से ज़्यादा प्यारे या मामा से? दोनों से। दोनों से। मगर ज़्यादा कौन प्यारा लगता है? ज़्यादा आपकी बात कौन मानता है? ज़्यादा बात दोनों मानते हैं। दोनों मानते हैं। अच्छा, लेकिन डांटता कौन है? डांटती है मम्मा। मम्मा। भाई मम्मा, आप हमारी प्यारी सी बाली सकीना को डांटती हैं? मम्मा भी तो इसलिए डांटती है ना कि ताकि हम कोई गंदी बात ना हमसे करें। क्या बात होती है जो मम्मा डांटती हैं बाली सकीना? मैं गलत बात करती हूँ इसलिए मम्मा मुझे मारती है। कोई गलत बात करते हो? अच्छा, वो असल में मट्टी वाला गेम होता है ना, सैंड्स होती है उससे खेलते हैं, पूरा घर मट्टी मट्टी हो जाता है तो फिर डांट पड़ती है। ये गंदी बात होती है। नहीं ना, फिर मामा को दादों को कितना काम करना पड़ता है, तो वो तो गलत है ना बाली शकीना?
तो आपको पता है ना कि आपने गलत किया है। लेकिन फिर इसलिए जब बाबा मम्मा आते हैं कहती तो फिर हम मट्टी मट्टी बहुत सारा खेलते हैं, बहुत सारा घर गंदा भी करते हैं और हम दोनों मम्मा से डांट भी खाते हैं। अच्छा बाली सकीना, मुझे ये बताओ, अब आप स्कूल जा रहे हो? जा रही हूँ। अच्छा, पढ़ रहे हो, स्कूल का काम कर रहे हो? क्या क्या काम मिलता है स्कूल से? मुझे इंग्लिश का वर्ड मिलता है और उर्दू का पूरा अच्छा करती हूँ और इंग्लिश का भी करती हूँ। इंग्लिश का भी करती हो, उर्दू का भी करती हो, जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। अच्छा ये बताओ, जब मम्मा घर के काम करती हैं और आली शकीना का ख्याल रखती हैं तो आप मम्मा की हेल्प करते हो? करती हूँ। कितनी हेल्प करती हो मम्मा की? बहुत सारा। ओह बहुत सारा। अच्छा मम्मा जब आली शकीना को इतना ज़्यादा प्यार करती हैं तो आपको जेलसी तो नहीं होती? नहीं होती, क्यों नहीं होती? क्योंकि मुझे मुन्नी से बहुत प्यार है। क्योंकि मुन्नी से तो हम सबको बहुत प्यार है, मुन्नी तो है इतनी प्यारी सी छोटी सी बहना है। अच्छा ये बताओ, दादी को जब सुबह देखती हो तो क्या कहती हो? मैं उन्हें एक्सरसाइज कराती हूँ। एक्सरसाइज कराती हो? आप उनको पीछे पीछे भगाती हैं? नहीं, ये क्या करती हो? वो सबसे आगे चल जाती। दादी तो बड़ी है ना, बड़े तो आगे चलते हैं और हमारा क्या काम है छोटों का? बड़ों के पीछे चलना। दादी को सलाम भी करते हैं, दादी से दुआएं भी लेते हैं। अच्छा बाबा इतना प्यारा कलाम पढ़ते हैं, जाकर टीवी पे देखती हो बाबा को? देखती हूँ। अच्छा तो दुआ मांगती हो बाबा के लिए? मांगती हूँ। क्या दुआ मांगती हो बाबा के लिए? मांगती हूँ क्या? कि मुझे छोटा भाई चाहिए। आमीन इलाही आमीन। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह इस प्यारी सी फैमिली को किसी की नज़र ना लगे। सैयद फरहान अली वारिस, उनकी बेगम और उनकी प्यारी सी दो रहमतें उनके घर में। हम आज पूरी, मेरे ख्याल में मेरे साथ बहुत सारे लोग दुआ में शामिल होंगे कि रब्बुल इज़्ज़त आने वाले सालों में, बल्कि बहुत जल्द इनके घर में प्यारी सी नेमत भी आ जाए, ताकि ये पूरी प्यारी सी फैमिली कंप्लीट हो जाए। अभी भी मुकम्मल है और ज़्यादा मुकम्मल हो जाएगी माशाल्लाह। अल्लाह आपके घर पे अपनी रहमतों की बारिशें रखे। तो अब आप कौन सा कलाम सुना रहे हैं? पहले बाली सकीना नादे अली सुनाएंगे, इसके बाद अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादे अली हज़रत जाए तजदहु ओना लका फिल्लाह हुलकदर आमीन। कुल्लो हम्मिन व गम्मिन, कुल्ले हमिन व गम्मिन सैंजली याली याली याली। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। अच्छा इनसे ये पूछें, जब मैं घर से जाता हूँ तो ये मुझे क्या कौन सी दुआ पढ़ती हैं? अच्छा बाबा जब घर से जाते हैं तो बेटियां दुआएं मांगती हैं। बिल्कुल जी, बाली सकीना से पूछते हैं। अच्छा बाली सकीना, आप कौन सी दुआ पढ़ती हैं जब बाबा घर से बाहर जाते हैं? मैं इन्ना तेना पढ़ती हूँ और वो जब भी पढ़ा था वही पढ़ती हूँ। वही पढ़ती हो? पढ़ के सुनाओगी, क्या पढ़ती हो? इन्ना तेना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना तेना कल कौसर सुबह वना इन्ना शाले हुलकदर आमीन। आप तो मेरी बहुत प्यारी बेटी हो। कि जितने भी लोग देख रहे हैं सबकी बेटियों के खुदा नसीब अच्छे फरमाए, बच्चों के नसीब अच्छे फरमाए, और साथ साथ आप भी दुआ करें कि मेरी बेटी बाली सकीना और बेटी आली सकीना के भी खुदा नसीब अच्छे फरमाए। रीमा खान साहिबा को भी खुदा बेटी जैसी एक रहमत अता फरमाए, और जो लोग भी ख्वाहिशमंद हैं औलाद के, खुदा उनकी झोलियों को आबाद कर दे इस पाक महीने के सदक़े, बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े, क्योंकि उन्हीं से इश्क और मवद्दत का इजहार करते हुए मैंने दोनों बेटियों के नाम के आगे सकीना लिखा हुआ है, और क्योंकि वो इमाम हुसैन का सुकून थी, उसी निस्बत से दुआ करता हूँ कि हमारी बेटियाँ भी हमारा सुकून बने। बहुत सारी दुआओं के साथ इंशाल्लाह। अभी हमने कहानी भी सुनानी है इनको, और बहुत सारे बच्चे भी आएंगे। बहुत सारे और भी प्यारे प्यारे बच्चे हमारे साथ होंगे। हम लेंगे इस वक्त एक छोटा सा आप बोलिए, छोटे सा ब्रेक लेते हैं, वापस आए। बोले हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं और वापस आए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाज़रीन। आप देख रहे हैं बारान रहमत आज इंटरटेनमेंट और आज न्यूज़ की खुसूसी अफ्तारी नशरियात प्रेजेंटेड बाय सर्फ एक्सीलेंट कोका कोला, पावर्ड बाय टैंक ऑलपर्स एंड डालडा। और अगर आप ग्रॉसरी, कपड़े या घर के फर्नीचर या कोई भी सामान, नाउ ऑर्डर ऑल फ्रॉम दराज से ऑर्डर कीजिए और फ़ायदा उठाइए। लॉकडाउन में अपने जब मार्केट में आप नहीं जाते, और ये जो हमारे प्यारे प्यारे बच्चे बैठे हैं, आप देख रहे होंगे आज बच्चे ये दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आज तो आली सकीना बाली सकीना भी आई हुई हैं और बहुत सारे बच्चे। जी
اچھا تو ہوگا کیا، دراز کی طرف سے، ایزی کلر کی طرف سے، کرشی جامع شیریں اور ڈالڈا کی طرف سے ان تمام بچوں کو دیے جائیں گے بہت سارے گفٹ. زبردست زبردست. آپ تمہارے ساتھ اتنے پیارے پیارے بچے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری کہانی سننے کے بعد بہت سارے بچوں نے کہا کہ ہمیں بھی آ کر کہانی سننی ہے، تو ہمیں جو ہم جتنے کر سکتے تھے SOPs کا خیال رکھتے ہوئے ہم اتنے بچوں کو یہاں پر بلا کر ان کو کہانی سنا رہے ہیں. آج کی ہماری کہانی کا موضوع ہے مجھے خزانہ، لگ رہا ہے کہانی انہوں نے سنانی ہے، یعنی کہ اصلی خزانہ. پیارے بچوں یہ کہانی کیسے بادشاہ کی ہے، دیکھیں سب سے پیار سے غور سے جو ہے نا علی سکینہ سن رہی ہے. جی یہ کہانی کیسے بادشاہ کی ہے جس نے اپنی رعایا پہ بہت ظلم کیا ہوا تھا. رعایا سمجھتے ہیں آپ کیا ہوتا ہے؟ عوام. کیا سمجھتے بتاؤ؟ عوام. شاباش پیاری بیٹی. رعایا کس کو کہتے ہیں؟ عوام. شاباش بالکل ٹھیک ہے. اب اس نے ظلم کر کے اپنے لوگوں کو بہت تنگ کیا ہوا تھا، اور پتہ ہے ان کا سارا پیسہ لوٹ لیتا تھا، ان پہ بہت ٹیکس لگاتا تھا، اور ان سب کا پیسہ اس نے اپنے خزانے میں جمع کر لیا تھا. اور اس خزانے کو ایک جنگل میں ایک بڑے سے غار کے اندر اس نے چھپا کے رکھا ہوا تھا، اور اس کو اس طرح سے چھپایا کہ اس غار کے آگے اس نے دروازے بھی لگوا لیے تاکہ کوئی بھی اس کے خزانے کو لے نہ سکے. پتہ ہے اب جو تالا تھا دروازے کا اس کی 2 چابیاں تھیں. 2 چابیاں تھیں؟ جی 2 چابیاں تھیں. اور 2 تالے تھے. تالا ایک تھا، چابیاں 2 تھیں. جیسے ایک بابا ہیں ان کی 2 بیٹیاں ہیں، اسی طرح ایک تالا تھا، 2 چابیاں تھیں. ایک چابی بادشاہ کے پاس تھی اور ایک چابی وزیر کے پاس تھی. ایک دن صبح بادشاہ اپنا خزانہ دیکھنے گیا بیٹا، اور دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا. غار میں بہت سارے ہیرے جواہرات اور سونے کے ڈھیر لگے ہوئے تھے. بادشاہ خزانے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا، ایسے ہا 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 یہ سارا خزانہ میرا ہے. اور اندر آتے وقت اس نے غار کا دروازہ بند نہیں کیا تھا، کھلا رکھا تھا، اور وہ بھول گیا. اور وہ اپنے خزانے کو دیکھ کے خوش ہوئے جا رہا ہے. اسی وقت اس کے وزیر کا غار کے باہر سے گزر ہوا. اب یہ وزیر کون تھا؟ کون؟ جس کے پاس غار کی دوسری چابی تھی. وہ تھا جو اس کے پاس 2 چابیاں تھی. جی ایک چابی وزیر کے پاس تھی، ایک چابی بادشاہ کے پاس تھی. اب بادشاہ نے غلطی سے دروازہ کھلا چھوڑ دیا تھا. وزیر یہ سمجھا کہ بادشاہ کھلا دروازہ چھوڑ کر کہیں چلے گئے اور بند کرنا بھول گئے. اس نے دروازے کو باہر سے بند کر دیا اور تالا لگا دیا. اب سوچو غار کے اندر دروازہ بند، اتنا اندھیرا، اور بادشاہ اندر تھا. اب اس کے پاس ہیرے بھی تھے، جواہرات بھی تھے، سونا بھی تھا، پیسے بھی تھے. اب وہ کیا کرتا؟ دروازہ تو باہر سے بند ہو گیا تھا. اب یہاں سے میں چاہوں گی کہ ہمارے عالم، ہمارے ہر دل عزیز عالم مفتی نور رحمانی صاحب وہ آئیں اور بتائیں کہ جس کے پاس اتنا سارا پیسہ ہے تو وہ اس پیسے کو استعمال نہیں کر سکتا، وہ کیا کرے اس پیسے کا؟ وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے مفتی صاحب کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں آپ؟ کیسی ہیں؟ مجھے بڑے غور سے دیکھ رہی ہیں. آپ ٹھیک ہیں؟ آپ نے پسند تو کر لیا؟ نور صاحب مفتی صاحب کہانی پہلے پوری کر دیجئے. اب لالچی بادشاہ تھا، غار کے اندر چلا گیا. اب غار کے اندر جواہرات ہیں، ہیرے ہیں، پیسہ ہے، سب کچھ ہے، اور دروازہ باہر سے بند ہو گیا. اب وہ اندر بھوکا بھی ہے، پیاسا بھی، اور سارا پیسہ ہے. وہ ہیروں سے کہہ رہا ہے کہ مجھے تھوڑا سا پانی پلا دو. اصل میں یہ انسان کی زندگی کے بارے میں آپ بتا رہی ہیں، اور یہ بڑا اچھا ہے کہ یہ ان بچوں کی جو تربیت ہو رہی ہے. جب میں دیکھ رہا تھا کہ بہت پیار سے علی سکینہ کو فان بھائی پیار کر رہے تھے، تو قرآن مجید فرقان حمید کی وہ کچھ صورتیں سورہ لقمان کی چل رہی تھیں. اچھا. میں ذہن میں آنا شروع ہوئیں. حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے سے بات کر رہے ہیں یا بنیا. اسی طرح یعنی کہ قرآن کی جو سورہ پورا ایک رکوع ہے نا، وہ اسی طرح بیٹھ کے بتا رہے ہیں یا بنیا. اس کا مطلب ہوتا ہے اردو میں اے میرے چاند،
اے میرے جگر، اے میرے بیٹے، جتنے بھی آپ پیار سے الفاظ بول سکتے ہیں قرآن نے وہ ایک لفظ بات کی. تو یہاں وہ ایک سرکل مجھے نظر آیا اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسی نشستیں گھر میں بھی، یہ اصل میں تربیت کر رہے ہیں ہم پوری ایک نسل کی. یہ جو نسل تربیت ہوگی بعد میں انشاءاللہ یہ بہت بہتر کریے. اچھا آپ کا جو ایک سوال ہے نا بچوں کے حوالے سے، وہ اصل میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انسان کی زندگی ہے، ہم ہر چیز کو اپنے اندر سمجھنے کی چاہتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ سونا بھی، چاندی بھی، زیورات بھی، لیکن موت جو ہے نا وہ تالا ہے، وہ تالا کھلے گا اور موت آ جائے گی. بالکل مفتی صاحب، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو بادشاہ اندر گیا، اب وہ ہیرو سے چاہ رہا تھا کہ کیسے ان سے پانی مانگے، وہ کیسے روٹی مانگے، اور مرتے مرتے اس نے ایک تحریر کر دی، کیونکہ ہیرے، سونا، چاندی یہ اس کو روٹی کھانا نہیں دے سکتے، تو اس کے اس وقت کسی کام نہ ہے. اس نے مرتے وقت ایک تحریر لکھی. اب وہ تحریر کیا تھی یہ تو میں بعد میں بتاؤں گی، لیکن دوسری طرف بادشاہ کی نہ ہونے کی وجہ سے، غائب ہونے کی وجہ سے لوگ بہت پریشان ہو رہے تھے، اسے ڈھونڈ رہے تھے کہ بادشاہ کہاں چلا گیا. تلاش کے دوران وزیر کا گزر جو ہے اس غار کے پاس سے ہوا. اس نے سوچا کہ بادشاہ کا خزانہ ہی دیکھ لوں، بادشاہ تو اب دنیا سے چلا گیا. جب اس نے دروازہ کھولا اور وہ اندر داخل ہوا، پھر کیا ہوا؟ اس نے، بادشاہ نے مرنے سے پہلے ایک تحریر لکھی تھی، اور وہ تحریر تھی: دولت کسی کو زندگی نہیں دے سکتی، کیا بات ہے، اصل خزانہ علم کا ہے. علم کا ہے. اس لیے جتنا ہو سکے ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے. کاش اس بادشاہ کو یہ علم ہوتا کہ جو پیسے وہ اکٹھے کر رہا ہے یہ پیسے اس کے کام نہیں آ سکتے، یہی پیسہ اگر وہ ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیتا تو آج وہ اس حال کو نہ پہنچتا، کوئی کسی کی دعا اس کو بچا لیتی. اس لیے نیکی کے کام کرتے رہنے چاہیے. ہم لیں گے اس وقت ایک چھوٹا سا وقفہ. یہ بتاتے چلیں کہ ہم نے اب علم کی بات ہے تو اسکول بھی جانا ہے، پڑھنا بھی ہے. جی بالکل بالکل. ہمیں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے باران رحمت. باران رحمت میں آپ سبھی کو خوش آمدید. آج آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارے رمضان اسپیشل آج کا تڑکا کے گلزار صاحب کدھر ہیں. وہ تھوڑی سی ڈائٹ کر لی انہوں نے، تھوڑے سے نہیں میں بتاتی چلوں کہ آج ان کے سسرال کی طرف سے ان کے گھر پر افطار تھا، تو اس وجہ سے سارے سسرالی آ رہے تھے اور ان کے اپنے گھر والے بھی. تو انہوں نے خاص طور پر ریکویسٹ کی تھی کہ آج کا دن مجھے چھٹی دے دیجیے. تو ہم نے کہا دل تو اداس ہے، لیکن جہاں پر سسرال کی بات آ جائے وہاں پر خاموشی اختیار کر لی جاتی ہے. اس لیے ہم نے کہا بالکل ٹھیک ہے، آپ اچھی طرح سے میزبانی کے فرائض سر انجام دیں. اب ان کی جگہ، کیونکہ یہ ہمارا بڑا خاص سیگمنٹ ہے، ہم نے جن کو بلایا ہے ان کی بہت ساری خصوصیات ہیں. ان کا نام ہے سمیع اللہ خان صاحب، لیکن ان کی وہ خصوصیات ہم آپ کو نہیں بتا سکتے. یہ خوبی جو آپ کے ساتھ ہم بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ کھانا پکانے میں کتنے ماہر ہیں، یہ ہم دیکھتے ہیں. جی فرحان کیا کہتے ہیں؟ بالکل بالکل. آج دیکھنا ہے سمیع بھائی کو کہ سمیع بھائی آج کیا بنا رہے تھے. ویسے تو آج ہم، السلام علیکم آپ سب کو، اور آج کا تڑکا میں ہوں سمیع اللہ خان. گلزار بھائی کی جگہ آج میں صرف ایک دن کا موقع ملا ہے تو میں اس موقع سے پورا فائدہ اٹھاؤں گا. اور سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج ہم بنا رہے ہیں اسپرنگ رولز اور بیف کے سموساز. اچھا، ہم نے یہ تیار کر کے رکھا ہوا ہے کیونکہ وقت کی کمی کے باعث، اور آپ کو اندازہ ہے کہ پھر اچانک سے پریپیئر کرنا، تو ہمارے پاس چیزیں ریڈی ہیں. لیکن کوئک ریسیپی میں آپ کو یقینی طور پہ فوری بتاؤں گا کہ اس کے اندر ڈالنے کے لیے آپ کو جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں اس کے اندر آپ بند گوبھی، شملہ مرچ، اگر آپ بوائل ایگ لور ہیں تو بوائل ایگ بھی ڈال سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہری پیاز، مٹر کے دانے جو کہ آپ نے یقینی طور پہ فریز کر کے رکھے ہوئے ہوں گے وہ، اور اس کے اندر آپ ساسز یوز کریں گے چائنیز، کیونکہ اسپرنگ رول کے لیے لازمی ہے کہ آپ کے پاس مٹیریل چائنیز کا جتنا بھی ہے وہ پورا ہو. تو ہم فرائنگ کی طرف جائیں گے، لیکن اس سے پہلے سب سے پہلے کام ہوتا ہے کہ ہاتھ دھونا. ہاتھ دھونا صفائی نفس ایمان ہے، تو ہم چلتے ہیں لائف بوائے کی طرف. ہاتھ دھوتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو باقی چیزیں بھی بتاؤں گا. لائف بوائے جو کہ 99.99% تک جراثیم کو مار دیتا ہے، تو اس کے لیے آپ سب سے پہلے جب بھی کچن میں جائیں یا پھر کھانا کھانے کے لیے بیٹھیں، خاص طور پہ بچے اور بڑے سب لازمی ہاتھ کو 30 سیکنڈ تک دھوئیں لائف بوائے سوپ سے. اور یہ دیکھیں گے ہاتھ دھل گئے. میرے پاس تھوڑا سا سوپ زیادہ آ گیا تھا، سوری.
جی تو اب ہم یہ آتے ہیں روز پیٹل کی طرف، کیونکہ ہاتھ جب آپ کے ویٹ ہوں تو لازمی سی بات ہے کہ آپ کو ہاتھ ڈرائی کرنے ہوتے ہیں، اور ہاتھ ڈرائی کرنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ جو سب سے بہترین چیز ہے وہ ہے روز پیٹل، اور اپنے کچن میں لازمی رکھیے، اور ہاتھ صاف کرنے کے بعد لازمی طور پہ بن کیجئے، اور پھر اس کے بعد ہم تیز کریں گے اپنے چولہے کی آگ کو یعنی کہ تپش کو، تاکہ ہم فرائی کر سکیں اپنی جو فروزن یہ ہمارے پاس تیار شدہ رول اور باقی چیزیں ہیں۔ پھر ڈالیں گے ڈالڈا کلونجی کنولا، یہ آپ کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے، آپ کے امیون سسٹم کو بڑھاتا ہے، موجودہ دور میں بہت ضروری ہے امیون سسٹم اسٹرانگ ہونا۔ تو پھر اس کے بعد ہم انتظار کریں گے تھوڑا سا آئل کے گرم ہونے کا، اور پھر ہمارے جو اسپرنگ رولز ہیں ان کو ہم ڈالنا شروع کریں گے۔ جب تک میں اسپرنگ رولز فرائی کرتا ہوں، آج لائف بوائے بھی میں لگ رہا ہوں، آج آل پرس بھی میں لگ رہا ہوں، آج جامع شیری بھی میں لگ رہا ہوں، آج سب کچھ میں لگ رہا ہوں بالکل۔ اور اس کے بعد جب کھانا بن جائے گا تو اس کے بعد جو برتن دھوئے جائیں گے بالکل وہ ہمارے لیمن میکس سے دھوئے جائیں گے، 1000 لیموں کی طاقت ہے، اور ہمارے جو برتن ہیں ان پر سے چکنائی کو بالکل ختم کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اول پر سے آج ہم بنائیں گے ایک ڈرنک اور قرشی جامع شیری 100% خالص ہے، اس میں ایک قطرہ بھی پانی کا استعمال نہیں ہوتا، اور اولپرز کا یہ ہے کہ صبح کا آغاز کیجیے اولپرز کے ساتھ، بہت انرجی دیتا ہے اولپرز ہمیں۔ میں اتنی دیر فرائی کرتا ہوں، آپ یقینی طور پہ اپنا وہ شروع کیجیے۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ سمیع اللہ خان صاحب، بہت شکریہ۔ آپ مجھے نہیں معلوم تھا کہ اللہ نے آپ کو اتنی خوبیوں سے نوازا ہے۔ ایک چیز چھوٹی سی رہ گئی، میں معذرت چاہوں گا جی ہاں، آپ نے اگر کل یا ابھی مجھے اگر کل کے لیے یہاں کے لیے ریسیپی منگانی ہے تو ہمارے پاس ہے فوڈ پانڈا مارٹ، اس کے اوپر جا کے آپ آرڈر پلیس کر سکتے ہیں۔ 30 منٹس کے اندر آپ کا آرڈر آپ کے ڈور اسٹیپ پہ ہوگا، اور وہ تمام چیزیں گروسری کی جو آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں کچن کے لیے یا اس کے علاوہ بھی، آپ جائیں پانڈا مارٹ کی اپلیکیشن پہ، وہاں پہ آپ کو تمام ڈیٹیلز ملیں گی، اور کراچی، لاہور اور اسلام آباد کے تمام صارف جو کہ پانڈا مارٹ استعمال کرتے ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ کے پاس آ رہے ہیں پرومو کوڈز اور ڈسکاؤنٹ واؤچر، ان کو ضرور استعمال کیجیے گا، اور پانڈا مارٹ پہ آرڈر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ سمیع اللہ خان صاحب۔ اب ہم چلیں گے اپنے اس سیگمنٹ کی طرف جس کا سب کو اور بہت بے چینی سے انتظار ہوتا ہے، مگر سب کے ساتھ مجھے بہت زیادہ انتظار ہوتا ہے اس سیگمنٹ کا، کیونکہ علماء کرام کی گفتگو سے جو آپ کو ایک روحانی بالیدگی ملتی ہے، آپ کے علم میں جو اضافہ ہوتا ہے اور آپ کو اپنی اصلاح کرنے کا موقع ملتا ہے، یہی کشش ہے جو مجھے بار بار یہاں پر ہر رمضان میں کھینچ کر لاتی ہے، اور مجھے یہ سعادت دیتی ہے کہ اس مبارک مہینے میں میں میزبانی کے فرائض سر انجام دے سکوں، اور ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے، ایک طالب علم کی حیثیت سے میں وہ کچھ سمجھ سکوں، سیکھ سکوں جس کی تشنگی بچپن سے میرے اندر ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں علم کی جستجو میرے اندر اسی طرح سے رہے گی۔ الہی امین۔ اور ہمارے جو مہمان ہیں انہی سے ہم علم کی روشنی حاصل کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں تقی مہدوی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دوسری اہم شخصیت مفتی نور رحمانی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ دو شخصیات تو ہیں جو ہمیں اپنی گفتگو کے ذریعے نثر کی صورت میں ہمارے اذہان کو معطر کرتے ہیں، اور ایک اور شخصیت ہے جو لہن کے ذریعے ہمارے اذہان کو معطر کرتے ہیں، ہمارے شفیق احمد صاحب، السلام علیکم۔ السلام علیکم ریما جی، کیونکہ ہمیشہ کی طرح پھر فرسٹ آپ سوالات کا سلسلہ شروع کیجئے، تاکہ آپ کی یہ بات کہ علم کی جستجو آپ کے اندر ہے اور اس کو میں روک نہیں سکتا، اور جو سوالات کا ایک سمندر آپ کے اندر ہے اس کو بھی میں نہیں روک سکتا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ میں علامہ صاحب آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی کہ آج ہمارا ٹاپک ہے انسان اور شیطان۔ پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ شیطان ہے کیا، اور شیطان بننے سے پہلے کیا تھا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیطان جنات میں سے ایک جن ہے، اور روایات یہ کہتی ہیں، البتہ اس کے اندر اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن جو متعدد روایات ہم تک پہنچی ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جنوں کے اوپر عذاب آیا تھا ایک زمانے میں، لیکن ایک جن کو پروردگار عالم نے بچا لیا اور اس کو زندگی دی، اور چونکہ اس کو بچا لیا اور وہ اس کی عمر بھی کم تھی، کیونکہ جنات کی بھی عمر ہوتی ہے انسانوں کی طرح، ان کو بھی موت آتی ہے انسانوں کی طرح، تو پھر وہ جب بچپن سے بڑا ہوا تو فرشتوں کے درمیان رہ کر بڑا ہوا، اور اتنا بڑا ہوا اور اتنا اس نے عبادتیں کی کہ آہستہ آہستہ وہ منزلیں طے کرتے کرتے اور صفوں کو طے کرتے کرتے اولین صف کے اندر شامل ہو گیا،
اور مقربین کے اندر جو مقربین ملائکہ ہیں ان کے اندر شامل ہو گیا، یہاں تک کہ مقربین میں نے بھی انہیں اپنا استاد مان لیا، اور معلم الملائکہ کا لقب ابلیس کو دیا گیا، اور اس وقت روایات کے اندر یہ ملتا ہے کہ اس کا نام سرسائیل تھا۔ تو خیر ابلیس کو وہ لقب ملا معلم الملائکہ کا اور اتنے بڑے مقام پر پہنچ گیا، لیکن جب پروردگار کی طرف سے آواز آئی کہ اے فرشتوں، اسی بارگاہ کے اندر، اسی بزم کے اندر ایک ایسا شخص بھی ہے کہ جس کو میں اپنی بارگاہ سے نکالنے والا ہوں، تو سارے فرشتے ڈر گئے اور خوفزدہ ہو گئے کہ یا اللہ یہ کہیں ہم نہ ہو کہ ہماری عبادتوں کے اندر کوئی کوتاہی تو نہیں رہ گئی۔ اس لیے سب آئے ابلیس کی خدمت میں کہ آپ ہمارے لیے دعا کر دیجئے، چونکہ آپ سب سے زیادہ مقرب ہیں اور اتنے بڑے عبادت گزار ہیں۔ تو ابلیس نے باقاعدہ یہ دعا کی کہ پروردگار تو سب کو بچا لے اور کسی کو اپنی بارگاہ سے نہ نکال، اور یہ جتنے بھی میرے پاس آئے درخواست لینے کے لیے ان سب کی درخواست قبول کر لے، اور خود اپنے آپ سے غافل ہو گیا اور سمجھ رہا تھا کہ جب یہ سب میرے پاس آئے تو یقیناً میرا مقام و مرتبہ پروردگار کے حضور زیادہ ہوگا۔ لیکن جب پروردگار عالم نے حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت فرمائی اور فرمایا کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، کہ اس وقت کو یاد کرو کہ جب ہم نے ملائکہ کو حکم دیا کہ وہ سب آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں، تو سبھی ملائکہ نے سجدہ کر لیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا۔ ابا واستکبر وکان من الکافرین، اور اس نے انکار سے اور تکبر سے کام لیا اور وہ کافرین میں سے تھا۔ تو یہ جو تکبر ہے، حتیٰ اگر عبادات کے اوپر بھی تکبر آ جائے تو پروردگار کو وہ بھی پسند نہیں ہے۔ چہ برسد کے قدرت کے اوپر کوئی تکبر کرنے والا ہو، دولت کے اوپر تکبر کرنے والا ہو، حسن و جمال کے اوپر تکبر کرنے والا ہو، جوانی کے اوپر تکبر کرنے والا ہو، عبادت میں بھی پروردگار کو پسند نہیں ہے کہ کوئی یہ سمجھے کہ میں سب سے بڑا عابد ہوں، میں سب سے افضل ہوں۔ پروردگار اگر واقعاً کسی کا حساب و کتاب کرنا شروع کر دے تو اتنی نعمتیں خدا نے دی ہیں کہ اس کا ہم صحیح حق ادا نہیں کر سکیں گے۔ اس لیے جب آدم علیہ السلام کے سامنے حکم ملا اور شیطان نے سجدے سے انکار کیا تو شیطان نے کہا کہ چونکہ تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے، اس کو مٹی سے بنایا ہے، اور بظاہر دیکھا جائے تو آگ فضیلت رکھتی ہے مٹی کے اوپر، اگر آگ اور مٹی کا مقابلہ ہم ظاہری طور پر دیکھیں تو شاید جلا دے گی، آگ جلا دیتی ہے، مٹی کو پگھال دیتی ہے، لیکن ایک اس کے اندر خوبصورت نقطہ ہے جو علماء نے بیان فرمایا کہ اگر ہم ایک دانے کو اور ایک اناج کو آگ کے اندر ڈالیں گے تو وہ بسم ہو جائے گا اور ختم ہو جائے گا، اس کا کوئی ثمرہ ظاہر نہیں ہوگا، لیکن اگر وہی دانہ ہم مٹی کے اندر ڈال دیں تو اس سے درخت پیدا ہوتا ہے۔ تو اب پتہ چلتا ہے کہ مٹی کے اندر کیا صلاحیت ہے کہ جو آگ کے اندر بھی موجود نہیں ہے، لیکن چونکہ وہ اپنی فطرت کے اعتبار سے اور اپنی سوچ کے اعتبار سے سوچ رہا تھا تو پروردگار عالم نے فرمایا کہ اے ابلیس، تجھے ہم نے ابلیس بنایا، ابلیس کا مطلب جو راندے پروردگار ہے اور شیطان ہے، ہم نے تجھے رجیم بنا کر اپنی بارگاہ سے نکال دیا چونکہ تو نے ہمارے حکم کے مطابق سجدہ نہیں کیا، جبکہ ابلیس نے کہا تھا کہ تو جہاں کہے گا میں سجدہ کروں گا، لیکن یہ سجدہ مجھ سے معاف فرما دے۔ پروردگار کی طرف سے آواز آئی کہ ہمیں تیری عبادتوں کی ضرورت نہیں ہے، عبادت وہ ہے جسے ہم چاہتے ہیں، وہ نہیں ہے جسے تو چاہتا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی مفتی صاحب، آج آپ تو ویسے صدقہ جاریہ کرتے رہتے ہیں، ماشاءاللہ آپ کو مسکراتا چہرہ ہے اور آپ مسکرا کر اتنے مشکل سوالوں کے جواب دے دیتے ہیں، لیکن میرا یہ بڑا ایک آسان سا سوال ہے کہ شیطان جو ہے وہ انسان پر کس طرح سے وار کرتا ہے؟ نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول، ہم سب کے آقا، ہم سب کے مولا، تاجدار مدینہ، تاجدار ختم نبوت، حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کائنات میں جو بہکاتا ہے، جو سمجھا کے سائڈ کر دیتا ہے، الجھا دیتا ہے، لڑوا دیتا ہے، دلوں کو خراب کر دیتا ہے، وہ شیطان ہے۔ صحیح ہے؟ تو شیطان وہ ہے کہ جو انسان کے ذہن میں تخیل ڈالتا ہے، وسوسہ ڈالتا ہے۔ جب شیطان سب کو بہکاتا ہے تو شیطان کو کس نے بہکایا؟ تو قرآن کہتا ہے ابا واستکبر وکان من الکافرین۔ شیطان کو اس کے تکبر نے دماغ میں ایک بات بیٹھ گئی کہ میں سب سے بڑا ہوں، یعنی تکبر جو ہے وہ شیطان سے بھی بڑا ہے۔ ہاں، میں سب سے بڑا ہوں۔ ایک یہ بات تھی، وہ جس نے زمین کے چپے چپے پہ سجدہ کیا ہو، وہ کہ جس نے ہمیشہ اللہ کی عبادت کی ہو، وہ کہ جو فرشتوں کا بڑا بن گیا ہو، وہ جو ان کو سمجھانے والا ہو، جس طرح میرا بھائی بتا رہے تھے، فرشتے اس کے پاس آ کے دعا کروائیں، جو اللہ کی نوری مخلوق، لیکن ایک بات دماغ میں آ گئی کہ میں سب سے بڑا ہوں اور مجھ سے بہتر کوئی نہیں۔ آج ہمیں اپنی زندگی میں اور اپنے دلوں میں دیکھنا ہے کہ ہم یہ تو نہیں سوچتے کہ ہم سب سے اچھے ہیں،
ہم سب سے بڑے ہیں، ہم سب سے بہتر ہیں، ہم جیسا کوئی نہیں. یہ جو وسوسہ ہوتا ہے نا، ہم جیسا کوئی نہیں، ہم ضروری ہیں. اور جب بندہ قبر میں جاتا ہے تو پھر سمجھ میں آتا ہے کہ ہم ضروری نہیں ہیں. یہ انا ہے جو فنا ہے، جو اکڑ ہے یہ پکڑ ہے. شیطان میں دو چیزیں تھیں، انا تھی فنا ہو گیا، اکڑ تھی پکڑا گیا. اپنی زندگی سے اکڑ کو نکال دیں، اپنی زندگی سے انا کو نکال دیں. انا جائے گی تو للہیت آئے گی، اور جب للہیت آ جاتی ہے تو بندہ ذرہ ہو کے بھی ابو ذر بن جاتا ہے. واہ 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 واہ. اور بندہ کیسا بھی ہو، موٹے ہونٹ ہوں، زبان توتلی ہو، اور جب اس سے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ تو عرش تک آواز چلی جاتی ہے. جب دل پاک ہو جائے تو بندہ فرشتوں کا بھی رخ جہت کا بن جاتا ہے. آج کا میسیج یہ، شیطان نہ بنے. اور شین طا نون شطنا، اور اس کے حروف اصلی ہیں. اور شطنا اسے کہتے ہیں جس سے شیطان لفظ بنائے کہ ہر وہ چیز جو انسان کو ضرر دے، آپ تکلیف دے. من الجنتی والناس، کہیں آپ بھی تو شیطان نہیں بن رہے. اپنی زبان سے، اپنی گفتار سے، اپنی آنکھوں سے، اپنے انداز سے، اپنے افعال سے، اپنے اعمال سے اگر تکلیف دے رہے ہیں تو پھر آپ بھی شیطان کے ساتھی ہیں. یاد رکھیے دو گروپس ہیں، ایک حزب اللہ ہے، ایک حزب الشیطان ہے. ایک اللہ کا لشکر ہے جہاں آدم آتے ہیں، کبھی شیش آتے ہیں، کبھی صالح آتے ہیں، کبھی موسیٰ آتے ہیں، کبھی داؤد آتے ہیں، کبھی عیسیٰ آتے ہیں، کبھی یوشع آتے ہیں، کبھی نون آتے ہیں، کبھی یوسف علیہ السلام آتے ہیں، کبھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتے ہیں. کبھی ابلیس آتا ہے، کبھی شداد آتا ہے، کبھی نمرود آتا ہے، کبھی حامان آتا ہے، کبھی قارون آتا ہے، کبھی ابو جہل آتا ہے، کبھی ابو لہب آتا ہے، پھر یزید آتا ہے. یہ ساری صفات آ گئیں. اب ان میں محبت ہے، پیار ہے، خلوص ہے، امن ہے، بھائی چارہ ہے، معاف کرنے کا ایک بڑا سا جذبہ ہے. اس لشکر کے اندر تکبر ہے، حسد ہے، بغض ہے، عداوت ہے، نفرت ہے، دھوکہ ہے، چٹنگ ہے، یہ سب کچھ ہمارا ہے. اور یہاں سب کچھ دینا ہے، یہاں سب چھیننا ہے، یہاں سے بانٹنا ہے. آج اس وقت دیکھنا ہے کس لشکر کے اندر. جزاک اللہ، سلامت رہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. علامہ صاحب، ایک سوال ہمیشہ میرے ذہن میں اٹھتا تھا. میں نے کہیں پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جب شیطان سے کہا کہ تو حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر، تو شیطان نے انکار کر دیا. تو رب العزت کی طرف سے کہا گیا کیا تو عالین میں سے ہے جو سجدہ نہیں کر رہا؟ تو یہ عالین کون تھے؟ جی، قرآن کریم کی آیت یہ کہ استکبرت ام کنت من العالین، کیا تو نے تکبر سے کام لیا ہے یا تیرا شمار عالین میں سے ہوتا ہے؟ تو دو ہی راستے تھے شیطان کے پاس. یا تو وہ یہ کہے کہ میں تکبر کرنے والا ہوں تو ہلاک ہو جائے گا، اور اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں عالین میں سے ہوں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا مطلب عالین کو کوئی گروہ موجود تھا. اور اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میرا تعلق بھی عالین میں سے تو جھوٹ بولنے والا ہے، اس لیے اس اعتبار سے بھی راندہ درگاہ ہو جائے گا. تو عالین کا ایک گروہ موجود تھا، اور اس گروہ کے حوالے سے اشارے موجود ہیں روایات کے اندر. اور علامہ سیوطی نے در المنصور کے اندر بھی لکھا ہے، اور بہت سارے مفسرین نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ جو کلمات اور جو اسماء حضرت آدم علیہ السلام کو یاد کروائے گئے تھے وہ محمد مصطفیٰ، حضرت علی مرتضیٰ، حضرت فاطمہ زہرا، حضرت امام حسن اور امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء حسنہ تھے اور پاک نام تھے کہ جو یاد کروائے گئے تھے. اور اس گروہ کو قرآن نے عالین کہا ہے. عالین کا مطلب ہوتا ہے یہ بلند ترین لوگ ہیں، یہ پاکیزہ ترین لوگ ہیں، اور ان کے صدقے میں دعائیں قبول ہوتی ہے، ان کے وسیلے سے دعائیں قبول ہوتی ہیں اور رد نہیں کی جاتی. تو حضرت آدم علیہ السلام ہو، حضرت نوح علیہ السلام ہو، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، ان سب نے مشکلات میں واسطہ دیا ہے تو پنجتن پاک کا واسطہ دیا ہے اور نجات حاصل کی ہے. تو اس گروہ کو قرآن کریم نے عالین قرار دیا ہے، اور یہ گروہ قرآن کی روح سے پہلے سے موجود تھا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا مفتی الرحمان صاحب، یہ بتائیے کہ ابھی ارشاد فرمائے تھے شروع میں کہ شیطانوں کو، مطلب جنات کو بھی موت آتی ہے، انسانوں کو بھی موت آتی ہے. شیطان جو بہکاتا ہے یہ صرف انسانوں کو بہکاتا ہے یا جو نیک جن ہیں ان کو بھی بہکاتا ہے؟ دیکھیں، ایک بات تو ذہن میں رکھیے گا، جس طرح انسانوں کے اندر کیٹیگری ہوتی ہے، کوئی بہت اچھا ہوتا ہے، کوئی معصوم سا ہوتا ہے، معصوم سے مراد تھوڑا سا شریف سا ہوتا ہے، کوئی بہت زیادہ شرارتی سا ہوتا ہے. تو شیطانوں کے اندر بھی ایسے ہی ہیں، ان میں مسلمان بھی ہیں، ان میں کافر بھی ہیں، ہر زبان بولنے والے بھی ہیں. قرآن مجید فرقان ہے جی جنات کے اندر، بالکل جنات کے اندر ایسے ہی ہیں، ہر گروہ کے لوگ ہیں، ہر طریقے کے لوگ ہیں وہاں شیاطین کے اندر. قرآن جو حدیث میں آتا ہے نا کہ سرکش جنات کو پکڑ لیا جاتا ہے، وہ سرکش کا لفظ ہے، ہر جنات کو قید نہیں کیا جاتا، یہ ذہن میں رکھیے گا. ہر جن کو قید نہیں کیا جاتا، جو سرکش جنات ہوتے ہیں ان کو قید کر لیا جاتا ہے. کچھ مسلمان بھی ہیں، کچھ صحابی بزرگ. میں آپ کو ایک واقعہ بیان کرتا ہوں. ایک اس کو دلائل نبوہ کے اندر امام ابو نعیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا کہ ایک
जगह से वो जा रहे थे तो देखा कि ऐसी हवा के दो गिरोह आए, हवा के टोले, वो आपस में लड़े और उसमें ऐसा लगा कि तलवारें चल रही हैं। और तलवारें चलने के बाद जब वो एक गिरोह गया तो देखा तो एक सांप सा है जिसके जिस्म से मुश्क अंबर सी खुशबू आ रही है। तो वो जो आदमी जा रहे थे नेक बुजुर्ग, उन्होंने अपना सर का इमामा उतारा और उसमें से सांप को लपेटा और उसको दफना दिया। जब लपेटा दफनाया तो अभी हातिफ गैब से आवाज़ आई कि तुझे बशारत हो, तुझे खुशखबरी हो, तूने जिस अजीम शख्स को दफनाया है वो नबी का सहाबी, वो जिन था जिसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख के कलमा पढ़ा था। माशाअल्लाह। सूरह जिन के अंदर जो वाक़यात हैं वो जिन्नात ऐसे हैं। और फिर हम ये देखते हैं यहाँ एक छोटा सा एक वाक़या भी आता है कि मैदान करबला के अंदर सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब मौजूद हैं तो वहाँ एक जिन आता है जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला का मुरीद है, और वो आके ये कहता है कि आप मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं नहर फुरात को आपके सामने से मोड़ दूँ या जारी सारी कर दूँ। ये कुरान का है, वो ये कुरान का उसूल है। कुरान ने बताया ये हमारे वाले ना इन्नल्लाह मअस साबिरीन, तो वो सब्र करने वाले हैं, वो शुक्र करने वाले। शैतान वो जो नाशुक्रा है और सब्र नहीं करता। इमाम हुसैन ने जवाब दिया कि ये कुरान की आयत पढ़ी इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। दूसरी मरतबा, तीसरी मरतबा, जब तीसरी मरतबा उस जिन ने ये आपसे कहा तो आप जलाल के अंदर आ गए और आपने अपना कदम मुबारक ज़मीन पे मारा, फरमाया सुनो इस बात का, सुनो इस बात का, तू पर मारेगा तो नहर फुरात को जारी कर देगा, मोहम्मद का नवासा पैर मारेगा तो आप कौसर को जारी कर देगा। भाई वाह वाह, बात समझे? तो ये इस तरह का मकालमात भी, गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह जारी और सारी रहेगा। नाज़रीन, मुख्तसर से वक्फे के बाद आते हैं, इस गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से शुरू करेंगे। देखते रहिए बारान रहमत। बरान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। आज हमारा टॉपिक है इंसान और शैतान। शैतान हमेशा बुरे काम की तरफ माइल करता है और आपका अंदर का जो अच्छा इंसान है वो आपको मना करता है कि तुमने शैतान का साथ नहीं देना। और इसी तरह जरासीम भी जो होते हैं ना, वो भी शैतान की तरह होते हैं, जो अगर एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को अपनी तरफ खींचते चले जाते हैं और लोगों को बीमारियों में मुब्तला करते हैं। तो शैतान से बचने के लिए हमारे पास और क्या अच्छा रास्ता है कि हम अब सफाई को अपनाएं। और सफाई को अपनाने के लिए हमें दोस्ती करनी है डेटॉल से। हाथों की सफाई सबसे इम्पॉर्टेंट है, इसलिए जब अपने हाथों की सफाई का ख़ास ख्याल रखना, ना सिर्फ खुद बल्कि आप अपने घर वालों को, जिनमें बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं, आपके दोस्त अहबाब भी हैं, इवन कि आपके घर में जो काम करते हैं, आपके जो हेल्पर्स हैं, आप उनको भी समझाएं कि हाथ धोना बहुत इम्पॉर्टेंट। और इसी तरह जब बाहर से आते तो हमारे घर की सर्फेसेस पर भी बहुत देर तक जरासीम रहते हैं, तो उनके ख़ात्मे के लिए डेटॉल ने ये डिसइंफेक्टेंट स्प्रे हमारा एक अच्छा सा एक और दोस्त, जिसके ज़रिए हम अपने घर को भी जरासीमों से साफ़ रख सकते हैं। जी अच्छा, मौलाना साहब, तकी मेहदी साहब, क्या आपकी तरफ आते हैं? इससे पहले हमारे आज के जो अर्जेंट शेफ़ हैं हमारे समीउल्लाह खान साहब, उनकी तरफ हम चलते हैं। जी शमी भाई, कहाँ? बिल्कुल शुक्रिया फरहान आपका कि आप मेरी तरफ आए। और मैं आपको फाइनली बता दूं कि जी हमारे रोल्स जो हैं और समोसे इस वक्त फ्राई हो चुके हैं और रेडी हैं। और अफ्तार में जैसा कि वक्त अब थोड़ा ही कम रह गया है तो ये बिल्कुल गरम गरम सर्व होंगे। इसमें हमारे पास हेलमैन की मायोनीज़ है जो कि 1913 से लेकर अब तक हमारे दस्तरखान की जीनत है। तो ये बहुत ही डिलीशियस और एनर्जेटिक होती है, ख़ास तौर पे बच्चों के लिए भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो रोल्स के साथ आप मायोनीज़ इस्तेमाल कीजिएगा डिप के लिए, और इसमें बहुत सी मुख्तलिफ डिप्स भी बना सकते हैं आप। इसके अंदर कुटी मिर्चें डाल के, हल्का सा सॉल्ट और थोड़ा सा ज़ीरा पिसा हुआ डाल के आप बहुत मज़ेदार सा डिप बना सकते हैं। और ये है नॉर केचप, जिसके बग़ैर कोई भी फ्राइड आइटम मज़े का नहीं लगता। और इसके अलावा जो शर्ट मैंने पहनी है वो है माजी की। माजी के जो कपड़े होते हैं वो बहुत ही अच्छी फिटिंग में होते हैं। और आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैं किचन में हूँ, लाइट वेट है, पसीना नहीं आ रहा, और एसी भी है, उसका भी थोड़ा सा हाथ है। और जाते जाते लाइफ बॉय हैंड सैनिटाइज़र, जरासीम से रखे दूर, कोविड के इस दौर में अपने पॉकेट में भी आप रख सकते हैं। छोटा सा पैक है, इसको आपने अच्छे से करना है। और फिर उसके बाद मेरी तरफ से गुलजार भाई के स्टाइल में अल्लाह हाफिज़।
बहुत बहुत शुक्रिया समी आपकी तरफ से, और हम चलेंगे उलमाए करम से जी। तकी मैदवी साहब, चूँकि ज़ाहिर है ये मौजू इतना बड़ा होता है और आप शख्सियात के लिए मैं समझता हूँ कि कम से कम 1 घंटा तो होना चाहिए। हाँ बिल्कुल, लेकिन चूँकि ज़ाहिर है सेगमेंट बहुत मुख्तसर है, लेकिन आप माशाल्लाह समंदर खूज़े में समेट देते हैं दोनों हज़रात। जाते जाते आज का जो टॉपिक हमारा है इसके हवाले से एक पैगाम आप भी मुख्तसरन दे दें, और मुफ्ती नूर रहमानी साहब आप भी, और उसके बाद शफीक अहमद साहब की नात के साथ हम जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरीके से अभी हम डिस्कस कर रहे थे ऑफ द कैमरा के शैतान को ख़ुद किसने बहकाया, और क्या ये परवरदिगार आलम का क्या कोई निज़ाम था कि एक शैतान होगा उसके बाद इंसानों का सिलसिला जारी होगा। तो उस हवाले से अर्ज़ करें कि बिल्कुल शैतान के पास भी इख्तियार था जिस तरीके से इंसान के पास इख्तियार है। अगर वो चाहता तो बिल्कुल परवरदिगार की फरमाबरदारी कर सकता था। और एक बिल्कुल रिवायत मौजूद है 2 अंबिया के हवाले से, हज़रत याहिया के बारे में भी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी। एक दिन उन्होंने शैतान को रोता हुआ देखा तो सवाल किया कि तुम क्यों रो रहे हो। और ये नबी खुदा की सिफत होती थी कि कोई भी हो, अपना हो या गैर हो, रोता हुआ देखते थे, परेशान देखते थे तो मदद को ज़रूर पहुँचते थे। तो कहा कि परवरदिगार ने मुझे जहन्नमी करार दे दिया है, अब मैं तो जहन्नम में जलने वाला हूँ, इसलिए मैं रो रहा हूँ। तो ये नबी खुदा परवरदिगार से हाजत तलब करते हैं कि क्या वाक़ई शैतान को आतिश जहन्नम में जलाया जाएगा या इसकी बख्शिश का कोई इंतज़ाम है। तो खुदा की तरफ से आवाज़ आई, अगर ये अब भी हमारी बात मान ले, अगर ये अब भी सही तौबा कर ले तो इसकी बख्शिश का इंतज़ाम है। तो शैतान खुश हो गया, कहा कि फिर परवरदिगार से सवाल करो कि मैं कैसे मैं बख्शिश मांगूँ। तो खुदा की तरफ से आवाज़ आई, अब आदम अलैहिस्सलाम तो बाकी नहीं रहे, वो तो ज़ाहिर सी बात है क़ब्र में चले गए। अगर तुम क़ब्र आदम को सजदा कर लेते हो तो खुदा अब भी तुम्हें माफ़ कर देगा। तो शैतान के पास जब ये खबर पहुंची तो शैतान मुस्कुराने लगा, कहा कि जब आदम जिंदा थे तो मैंने उनको सजदा नहीं किया, तो अब तो आदम मट्टी में खुद मिल चुके हैं और ख़ुद खाक बन चुके हैं, तो मैं उनको कैसे सजदा कर सकता हूँ। तो इससे समझ में आया कि शैतान का मिजाज क्या होता है कि अगर कोई दुनिया से चला जाए तो उसको फ़ानी समझ रहा होता है, और कब्र का एहतराम करने को वो ममनू समझता है। सुभान अल्लाह। इससे समझ में आया कि शैतान का मिजाज के अंदर ये चीज़ है कि कब्र का कोई एहतराम नहीं होना चाहिए, वरना परवरदिगार ने तो हुक्म दिया है कि अगर तुम कब्र आदम का भी अभी भी एहतराम कर लोगे तो तुम्हारी भी माफ़ी हो जाएगी। मुफ्ती नूर रहमानी साहब, 11 महीने शैतान साथ होता है और 1 महीना बंद कर दिया जाता है। मिसाल देना चाहूँगा, जिस तरह 11 महीने प्रैक्टिस होती है, पंखा बंद कर देना तो पंखे की जो पंखड़ियाँ होती हैं वो चल रही होती हैं, तो 11 महीने 1 महीने उसके असरात होते हैं। मसला ये होता है कि हम हर काम बतौर आदत करते हैं, इबादत नहीं करते। नमाज अगर बतौर इबादत पढ़ेंगे तो जहन में होगा हम अल्लाह के सामने खड़े हैं। ये कैफियत पूरे 11 महीने हो गए तो आप बुराई से बच जाएंगे, क्योंकि आपकी नमाज पढ़ने का सबसे बड़ा मकसद ये होता है कि अल्लाह हमें देख रहा है। अल्लाह देख रहा है झूठ नहीं बोलूँगा, अल्लाह देख रहा है ग़ीबत नहीं करूँगा, अल्लाह देख रहा है हसद नहीं करूँगा, अल्लाह देख रहा है किसी के बारे में बुरा ना सोचूंगा ना बुरा करूँगा। इस चीज़ से निकल जाएँ, आप शैतान की जमात से निकल कर रहमान की जमात में चले जाएँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हंसी आती है मुझे हसरत इंसान पर, गुनाह करता है खुद, लानत भेजता है शैतान पर। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जब जब आदमी आयते सजदा पर सजदा करता है शैतान हट जाता है और रो कर कहता है, हाय मेरी बर्बादी। इब्ने आदम को सजदे का हुक्म हुआ, उसने सजदा किया, उसके लिए जन्नत है, और मुझे हुक्म हुआ, मैंने इनकार किया, मेरे लिए दोज़ख है। हम लेंगे अब आपसे इजाज़त बफ़ज़ल ज़िंदगी। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी इस ट्रांसमिशन के दौरान। हमसे कोई गलती कोताही हो तो हम अपने रब के हुज़ूर और आप सबसे माफ़ी के ख़्वास्तगार हैं। उलमा-ए-कराम का बहुत बहुत शुक्रिया।